अस्सलामुअलैकुम। सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन प्रेस कर दीजिए ताकि नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिलता रहे। मूसलाधार बरसती बारिश, चमकती बिजली और खौफनाक रात। इसमें उसकी कार खराब होना कोई नई बात नहीं थी। उसकी कार अक्सर खराब रहती थी। उसने कार के अंदर लगा बोनट का बटन खींचा और कार का दरवाज़ा खोलकर नीचे उतर आया। बारिश ने उसे बुरी तरह घेरे में ले लिया और वो चंद लम्हों में ही मुकम्मल तौर पर भीग गया। वो आगे बढ़ा, बोनट उठाया और कार में मौजूद खराबी को देखना शुरू कर दिया। यहाँ वहाँ हाथ मारे मगर कोई फ़ायदा हासिल ना हुआ। कार की खराबी समझ से बालातर थी। ऐसे मौक़ों पर वो बिल्कुल नहीं घबराता था। उसने बोनट नीचे गिराया, कार लॉक करके एक तरफ बढ़ गया। गिरदो नवाज से उसने अंदाज़ा लगाया कि यह गांव है, लेकिन उसे कहीं भी कोई आदमी नज़र नहीं आया था। शायद बारिश की वजह से सब अपने घरों में दुबके हुए थे। एक जगह उसे बस स्टॉप नजर आया। बस स्टॉप पर बाकायदा एक छत मौजूद थी और बैठने के लिए 2 बड़े बड़े बेंच मौजूद थे। वो आगे बढ़ा और एक पर बैठ गया। उसने जेब से सिगरेट और लाइटर निकाले। सिगरेट की डिबिया भीगने से बच गई थी। उसने पैकेट में से एक सिगरेट निकाली और होंठों में दबाई। लाइटर से सिगरेट सुलगाने के बाद वो लंबे लंबे कश लेने लगा। अब क्या करूं? वो बुड़बुड़ाया। लगता है किसी से एक रात के लिए पनाह मांगनी पड़ेगी। उसने सिगरेट का ख़त्मशुदा टुकड़ा एक तरफ फेंका और वो दोबारा बारिश के घेरे में आने के लिए आगे बढ़ा। वो सीध में चलता रहा। वो एक जगह रुका और उस महल की तरफ देखने लगा। कितना खूबसूरत महल था वो बादशाहों के महल जैसा था, लेकिन अब खंडर में बदल चुका था। इस महल नुमा हवेली का दरवाज़ा बहुत बड़ा था। वो दरवाज़ा इतना बड़ा था कि उसे देखने के लिए गर्दन को ऊपर करना पड़ता था। वो आगे बढ़ा। दरवाजे पर लोहे का बड़ा सा कुंडा लगा हुआ था जो पुराने ज़माने की इत्तलाई घंटी थी। वो आगे बढ़ा और उस कुंडे को ज़ोर ज़ोर से दरवाजे पर मारने लगा। ऐसा करने में काफ़ी क़ुव्वत सर्फ करना पड़ रही थी। बारिश का जोर अब काफ़ी हद तक कम हो चुका था। थोड़ी देर बाद वो बड़ा दरवाज़ा चीखता हुआ खुला और दरवाजे में खूबसूरत लड़की की सूरत नजर आई, जिसने एक हाथ में लालटेन पकड़ी हुई थी। जी फरमाइए, लालटेन वाले लड़के ने पूछा। दरअसल यह है कि मेरी कार खराब हो गई है। किसी मैकेनिक का मिलना इस वक्त नामुमकिन बात है क्योंकि सारी दुकानें बंद हैं, उसने कहा तो लालटेन वाले लड़के ने इस बात में सर हिला दिया। तो मैं आपकी क्या मदद कर सकता हूँ? लालटेन वाले लड़के ने पूछा। दरअसल एक रात के लिए पनाह चाहता हूँ, उसने कहा। सुबह कोई मैकेनिक मिल जाएगा। ठीक है, अंदर आ जाओ, लड़के ने काफ़ी सोच विचार के बाद कहा। शुक्रिया। वो मुस्कुराया और अंदर दाखिल हो गया। लड़के ने देवहकल दरवाज़ा बंद किया। उसने देखा लड़का काफ़ी खूबसूरत था और सेहतमंद भी, तभी तो वो इतने बड़े दरवाजे को आसानी से बंद कर रहा था। मेरा नाम नौमान है, और आपका? उसने अपना नाम बताते हुए लालटेन वाले लड़के की तरफ हाथ बढ़ाया, लेकिन लालटेन वाले लड़के ने कोई जवाब नहीं दिया और सीध में चल दिया। भाई साहब, नौमान ने उसे पुकारा, लेकिन इस दफ़ा भी नौमान को कोई फ़ायदा हासिल ना हुआ। लगता है आप मुझे अपना नाम नहीं बताना चाहते, नौमान कंधे उचकाते हुए बोला। वो दोनों एक बड़े हाल में दाखिल हो गए तो नौमान हैरान रह गया। वो पूरा हाल रोशनी में नहाया हुआ था। नक्शे के एतबार से वो किसी बादशाह का दरबार लग रहा था। वो बहुत बड़ा हाल था। हाल की ऊंचाई भी बहुत ज़्यादा थी। हाल में दोनों तरफ खूबसूरत कुर्सियाँ बिछी हुई थी जो बादशाह के वज़रा और आला अहदेदारों के लिए मखसूस थी। उन कुर्सियों के अख्तिताम पर 4 कुर्सियाँ रखी थी जो बहुत खूबसूरत थी। सामने एक खूबसूरत चबूतरा था। उस चबूतरे पर एक तख्त बिछा हुआ था जो निहायत खूबसूरत था। हाल की छत पर खूबसूरत रंगों की नक्काशी की गई थी और फर्श पर खूबसूरत कालीन बिछा हुआ था। पूरे हाल में बड़े बड़े चौड़े सतून भी थे। हाल की छत पर खूबसूरत फानूस भी लटक रहे थे। दीवारों पर खूबसूरत तस्वीरें और जंगी आलात मौजूद थे। उस चबूतरे के पीछे छत पर जाने के लिए सीढ़ियाँ मौजूद थी। सामने एक बालकनी मौजूद थी जिसमें एक खूबसूरत कुर्सी पड़ी हुई थी। कुर्सियों के पीछे महल में मौजूद कमरों के दरवाजे थे। भाई साहब, ये, नौमान कहते कहते रुका क्योंकि उसके साथ आने वाला लड़का अब कहीं भी मौजूद नहीं था। नौमान तेजी से घूमा, लेकिन उसे वो लड़का कहीं भी नजर न आया। अरे, लड़का कहाँ चला गया? वो आगे बढ़ा और उन कुर्सियों के पीछे मौजूद
कमरों में से एक में दाखिल हो गया। वो कमरा भी बहुत खूबसूरत फर्नीचर से आरास्ता था और हाल की तरह मुकम्मल रोशन था, लेकिन इस कमरे में भी वो लड़का कहीं दिखाई नहीं दिया। इस तरह नौमान ने एक एक करके सारे कमरे देख डाले, लेकिन उसे कहीं भी वो लड़का दिखाई ना दिया। ये लड़का आखिर कहाँ चला गया? नौमान ने कहा और दोबारा हाल में आया और ऊपर चढ़ने के लिए सीढ़ियों की तरफ बढ़ा। वो ऊपर पहुंचा तो उसने देखा ऊपर भी कई कमरे मौजूद थे। ऐसे महलों के बारे में या तो उसने कहानियों में पढ़ा था या उसे उसकी दादी ऐसे महलों के बारे में बताया करती थी। अब वो ऐसा महल देखकर बड़ा हैरान था कि इतने बड़े खूबसूरत महल हुआ करते थे पुराने वक्तों में। वो आगे बढ़ा और कमरे में दाखिल हो गया। वो अब जिस कमरे में दाखिल हुआ था वो किसी की ख्वाबगाह थी। वो भी बहुत खूबसूरत कमरा था। दिलकश तस्वीरें दीवारों पर लगी हुई थी। कमरे में एक खिड़की भी मौजूद थी। अचानक उसको अपने पीछे कदमों की चाप सुनाई दी और वो तेजी से घूमा। पीछे वही लालटेन वाला लड़का हाथ में ट्रे लिए अंदर आ रहा था। ट्रे में एक सुराही और गिलास रखा हुआ था। अरे भाई साहब, आप कहाँ गायब हो गए थे? वो लड़के की तरफ देखते हुए बोला। मैं आपके लिए शरबत लेने गया था। लड़के ने अपने हाथ में पकड़ी ट्रे की तरफ इशारा किया। लेकिन इस तरह अचानक गायब? नौमान ने लड़के की तरफ देखते हुए कहा, लेकिन लड़के ने कोई जवाब न दिया। वो एक तरफ पड़ी छोटी सी मेज़ की तरफ बढ़ा। उसने ट्रे मेज़ पर रखी और सुराही में से वो शरबत गिलास में उंडेलने लगा। गिलास भरने के बाद लड़के ने सुराही दोबारा ट्रे में रखी और गिलास उठाकर उसकी तरफ बढ़ा दिया। पी लो। नौमान ने गिलास पकड़ा। वो शरबत पीना नहीं चाहता था क्योंकि वो लड़का पुरस्कार साबित हुआ था। वो नहीं जानता था कि गिलास में क्या चीज़ है। गिलास में लाल रंग का पानी था। तुम क्यों नहीं पी रहे? लड़के ने नौमान को घूरते हुए कहा तो नौमान ने कशमकश के अंदाज में गिलास मुंह से लगा लिया। नौमान को ऐसा स्वाद जिंदगी में पहले कभी नहीं आया था। वो पूरा गिलास एक ही सांस में घटाघट पी गया। क्या और मिल सकता है? नौमान मुसरत भरे लहजे में बोला। लड़का मुस्कुराया और इस्बात में सर हिलाकर उसने नौमान के हाथ से गिलास पकड़कर ट्रे में रखा और सुराही से मशरूब गिलास में उंडेलने लगा। अचानक सुराही लड़के के हाथ से छूटकर जमीन पर जा गिरी। लड़का तेजी से सीधा हुआ। बेख्तियार उसने अपने दोनों हाथों से अपने चेहरे को थाम लिया। उस वक्त नौमान ने खौफनाक मंजर देखा। उस लड़के के चेहरे पर छोटे छोटे सुराख नुमाया होने लगे, जिसमें से छोटे छोटे कीड़े निकलने लगे। लड़के की चीखों से पूरा कमरा गूंज उठा। नौमान खौफ की वजह से कांपने लगा कि अचानक ना जाने कहां से एक तेजधार तलवार आई और लड़के के पेट में घुस गई। लड़के ने जोरदार चीख मारी और कालीन पर गिर पड़ा और फिर उसने देखा कि कीड़े मकोड़ों की तादाद बढ़ती ही जा रही है। नाइला, मैं तुम्हें सोने से लाद दूंगा, अली ने कहा, जो नाइला की गोद में सर रखे हुए था। पता नहीं तुम कब मुझे सोने से लादोगे। नाइला ने उसके सिया बालों में उंगलियां फेरते हुए कहा। देखना वो दिन लाजमी आएगा, फिर हमारे पास भी पैसे होंगे, अली हसरत से बोला। ख्वाब ख्वाब होते हैं, नाइला ने मुस्कुराते हुए कहा। कुछ ख्वाब सच्चे भी हो जाते हैं, जवाबन अली भी मुस्कुरा दिया। हाँ, लेकिन गरीबों के ख्वाब कहाँ पूरे होते हैं, नाइला ने गमज़दा लहजे में कहा। तुम देखना, तुम्हें एक दिन ज़रूर सोने से तोल दूंगा, अली ने कहा तो नाइला मुस्कुरा दी। अच्छा, अब मैं चलती हूँ, भाई घर आ गया होगा, नाइला ने कहा। तुम्हारे भाई की तो ऐसी की तैसी, अली ने मसनूई गुस्से के साथ कहा। दोनों एक दूसरे से बहुत मोहब्बत करते थे। वो रोज़ाना शाम को खेतों में मिलते थे। काफ़ी देर वो बातें करते रहे और फिर अपने अपने रास्ते की तरफ हो लिए। अली के दोस्त एक तरफ क्रिकेट खेल रहे थे। वो आगे बढ़ा। आ गए अपनी माशूका से मिलकर, अली के दोस्त अहमद ने कहा तो उसके बाकी दोस्त कह कहे लगाने लगे। चलो भाई, मैं भी खेलूंगा क्रिकेट, अली ने ऐलान किया। बॉलिंग करनी पड़ेगी, उसके दोस्त उमर ने कहा। मैं तो बैटिंग करूंगा, अली ने कहा, क्योंकि वो बैटिंग में काफ़ी अच्छा था। तुम बॉलिंग नहीं करोगे, उमर ने पूछा। क्योंकि मुझे नहीं आती, अली ने ऐसे अंदाज में कहा कि उमर के अलावा उसके बाकी सारे दोस्त हंस पड़े। चल ठीक है, उमर ने सर खुजाते हुए बैट उसकी तरफ बढ़ा दिया। अली ने बैट पकड़ लिया। बॉलिंग कौन करेगा, एक तरफ खड़े अहमद ने पूछा। मैं, उमर ने ऐलान किया। पहली गेंद में तुझे आउट ना कर दिया तो मेरा नाम उमर नहीं, अली ने भी उसे चैलेंज किया। वो अपनी जगह पर आया और अपने दोनों हाथ मजबूती से बैट पर जमाए। उमर ने अली को घूरा
और गेंद फेंकने के लिए भागा। उसने हाथ घुमाकर गेंद फेंकी। पास आने पर अली ने तेजी से बैट घुमाया और गेंद काफ़ी ऊंची उछलकर उस महल में जा गिरी। वो मारा छक्का, अली चिल्लाया। अली के सारे दोस्त उमर का मजाक उड़ाने लगे। अबे छक्का तो मार लिया तूने, मगर वहां से गेंद कौन लाएगा? उमर ने अपनी हार मानते हुए कहा। मैं लाऊंगा, अली ने बैट वाला हाथ बुलंद करते हुए कहा। पागल हो गया है तू, उमर ने कहा। जानता नहीं तू कितना खतरनाक और पुरस्कार महल है ये? अरे कोई खतरनाक नहीं है, अली ने कहा। नहीं अली, आज सुबह पुलिस को एक गाड़ी मिली थी, लेकिन उस गाड़ी का मालिक पुलिस को कहीं भी नहीं मिला। पुलिस को शक है कि वो उसी महल में गया है। अहमद ने एक नई बात बताई। अरे तुम सब क्यों घबरा रहे हो? मैं यूं गया यूं आया, अली पुरजोश लहजे में बोला। हम तुझे नहीं जाने देंगे, सब यकजबान होकर बोले। तुम सब तो बेवकूफ़ हो गए हो। आज मैं तुम सबका डर हमेशा हमेशा के लिए ख़त्म कर दूंगा, अली ने कहा और बैट एक तरफ खड़े अहमद के हाथ में पकड़ा दिया। अली मत जाओ, उमर ने मिन्नत भरे लहजे में कहा। एक गेंद के लिए तू अपनी जान खतरे में डाल रहा है। अरे जान मेरी मसला है, गेंद का नहीं है। मसला सारे गांव का है, जो बिला वजह पुरस्कार महल को इतना खौफनाक और ख़तरनाक बताते हैं, अली ने कहा और उस महल की तरफ बढ़ गया। वो महल के दाखिली दरवाजे की तरफ बढ़ गया और जब अंदर दाखिल हुआ तो उसने देखा फर्श पर धूल और मिट्टी की मोटी तह जमी हुई थी। ज़मीन पर कीड़े मकोड़े रिंग रहे थे। हाल की छत पर जाले लटक रहे थे। हाल में कुछ कुर्सियां पड़ी हुई थी जिसे दीमक ने काफ़ी हद तक खा लिया था। हाल में कई सतून भी मौजूद थे। सामने एक बालकनी मौजूद थी जहां एक टूटी फूटी कुर्सी पड़ी हुई थी। अली फर्श पर रेंगते कीड़े मकोड़ों को रौंदता हुआ आगे बढ़ा। वो बारी बारी सब कमरों में गया। तमाम कमरों में टूटा फूटा फर्नीचर पड़ा हुआ था। अली अपना पहला मकसद भूल गया था। वो ये सारा महल देखना चाहता था। तो ये एक महल है, वो बुड़बुड़ाया। वो आगे बढ़ा और सीढ़ियाँ चढ़कर छत पर पहुंचा। छत पर भी कमरे मौजूद थे। वो उनमें से एक कमरे में दाखिल हुआ। उस कमरे में एक टूटा फूटा बेड पड़ा हुआ था। कमरे में खिड़की भी मौजूद थी। ये किसी की ख्वाबगाह मालूम होती थी। वो खिड़की से बाहर के मनाजिर देखने के लिए आगे बढ़ा तो उसका पैर किसी चीज़ से टकराया। वो चीखते हुए पीछे हटा क्योंकि फर्श पर एक इंसानी ढांचा पड़ा हुआ था। उसे याद था कि जब वो कमरे में दाखिल हुआ था तो फर्श पर कोई भी चीज़ मौजूद नहीं थी। ये घबराहट की वजह से उसके मुंह से अल्फाज भी नहीं निकल रहे थे। ऐसे मौक़ों पर बहादुर से बहादुर इंसान भी घबरा जाता है। अचानक अली को अपने पीछे कदमों की चाप सुनाई दी। वो तेज़ी से घूमा लेकिन कमरे में कोई नहीं था। वो सीधा हुआ और इस दफ़ा उसे हैरत से दो चार होना पड़ा क्योंकि फर्श पर वो इंसानी ढांचा अब मौजूद नहीं था। हैं, ये ढांचा कहाँ चला गया? वो परेशान कुन लहजे में बुड़बुड़ाया। एक बार फिर अली को अपने पीछे कदमों की चाप सुनाई दी। वो तेज़ी से घूमा तो उसे अपना ऊपर का सांस ऊपर और नीचे का नीचे रुकता महसूस होने लगा। उसके पीछे वही ढांचा खड़ा था। वो घबराहट के बायस पीछे हटा तो ढांचा तेज़ी से आगे बढ़ा और अपने हड्डियों वाले दोनों हाथ उसकी गर्दन पर जमा दिए। उसको अपना सांस रुकता महसूस होने लगा। उसने अल्लाह का नाम लिया और पूरी कुव्वत जमा करके एक ज़ोरदार मुक्का ढांचे के हड्डियों वाले पेट में दे मारा। ढांचे ने उसकी गर्दन को छोड़ा और कमरे की दीवार में जा लगा। अली बुरी तरह खांसने लगा। वो दोनों हाथों से अपनी गर्दन सहलाने लगा। अचानक उसके कानों में चीखों की आवाज़ पड़ी तो उसने सामने की तरफ देखा तो वो हैरान रह गया। सामने खूबसूरत लड़का अपने चेहरे को दोनों हाथों से थामे चीख रहा था कि अचानक उस लड़के के चेहरे पर छोटे छोटे सुराख नुमाया होने लगे जिसमें से कीड़े मकोड़े निकलने लगे। ऐसे खौफनाक मंजर को देखकर उसका सर चकराने लगा। इससे पहले कि वो बेहोश होता उसने अपने सर को झटका और लाशऊरी हालत से बाहर निकल आया। सामने वही लड़का बिल्कुल दुरुस्त हालत में खड़ा था, थोड़ी देर पहले जो ऐसी हालत में पड़ा था कि अगर कोई और इंसान उसे ऐसी हालत में देख लेता तो अपने आवाज़ खो बैठता। उस लड़के ने हाथ के इशारे से उसे अपनी तरफ बुला लिया। अचानक अली को न जाने क्या हुआ कि वो उस लड़के की तरफ बढ़ने लगा। लड़का अजीब से अंदाज में मुस्कुराया। फिर वो लड़का घूमा और सामने की तरफ जाने लगा। सामने एक पुख्ता दीवार थी। लड़के ने अपना हाथ दीवार की तरफ किया तो फौरन दीवार में एक खला पैदा हो गया। लड़का उस खला में दाखिल हो गया। अली भी उसकी पैरवी करता हुआ उस खला में दाखिल हो गया। अली अब हैरान और परेशान इर्द गिर्द देख रहा था। उसे ये सब ख्वाब जैसा मालूम हो रहा था। सामने दीवार पर एक सफ़ेद रंग का खूबसूरत कपड़ा लटक रहा था जो शायद खिड़की का पर्दा था। फर्श पर लाल रंग का कालीन बिछा हुआ था। अचानक कमरे का दरवाज़ा खुला
اور ایک خوبصورت درمیانے قد کی لڑکی اندر داخل ہوئی۔ اس نے عجیب قسم کے کپڑے پہن رکھے تھے، ایسے کپڑے جو پرانے زمانے میں بادشاہوں کی کنیزیں پہنتی تھی۔ اس لڑکی نے ہاتھ میں ایک ٹرے پکڑی ہوئی تھی جس میں ایک سراہی اور ایک گلاس رکھا ہوا تھا۔ وہ علی کو دیکھ کر ٹھٹک کر رکی اور حیرت سے علی کی طرف دیکھنے لگی۔ اس نے ایک زوردار چیخ ماری تو ٹرے اس کے ہاتھ سے چھوٹی اور زمین پر جا گری۔ چور چور، وہ چلائی اور تیزی سے واپس مڑ کر کمرے سے باہر نکل گئی۔ علی حیران و پریشان کھڑا اسے بھاگتا ہوا دیکھتا رہا۔ چور؟ اس نے حیرانگی سے یہ لفظ دہرایا۔ وہ آگے بڑھا تاکہ دیکھ سکے وہ لڑکی کہاں گئی ہے۔ وہ ابھی دروازے کے قریب بھی نہیں پہنچا تھا کہ دروازہ کھلا اور 3-4 آدمی ہاتھوں میں نیزے لیے اندر داخل ہوئے، جنہوں نے بادشاہ کے ملازموں جیسے کپڑے پہنے ہوئے تھے۔ ان چاروں نے علی کو پوری طرح گھیر لیا اور نیزوں کی نوکیں اس کی طرف کر دی۔ کون ہو تم؟ ان میں سے ایک نے کہا، جس نے ان تینوں میں سے علیحدہ قسم کی لوہے کی ٹوپی پہنی ہوئی تھی۔ میں علی ہوں، وہ نیزوں کی نوکوں کی طرف دیکھتے ہوئے بولا۔ کس ریاست کے باشندے ہو تم؟ اسی آدمی نے پوچھا۔ ریاست؟ علی کے منہ سے نکلا۔ ریاست نہیں، میں تو فتح پور گاؤں کا رہنے والا ہوں۔ فتح پور؟ اس آدمی کے منہ سے حیرانگی کے باعث نکلا۔ یہ کس ریاست کا گاؤں ہے؟ ریاست نہیں، یہ ایک شہر کا گاؤں ہے، علی نے بتایا۔ چلو جو بھی ہے، لیکن تم یہاں کیا کر رہے ہو؟ اس آدمی نے پوچھا۔ اور تم نے یہ لباس کیسا پہنا ہوا ہے؟ علی نے شروع سے لے کر آخر تک ساری بات بتائی تو وہ چاروں ایک دوسرے کا منہ دیکھنے لگے۔ یہ تم ہمیں کیا کہانی سنا رہے ہو؟ اسی آدمی نے کہا۔ یہ کہانی نہیں ہے، میں سچ کہہ رہا ہوں، علی نے پریشان کن لہجے میں کہا۔ تم جو بھی کہہ رہے ہو اس کا فیصلہ بادشاہ سلامت کریں گے، اس آدمی نے کہا۔ اسے زنجیریں پہنا دو۔ جی اچھا سپہ سالار، ایک طرف کھڑے آدمی نے کہا اور اپنی کمر پر بندھے کالے کپڑے میں لپٹی زنجیریں لے کر علی کی طرف بڑھا دی۔ تھوڑی دیر بعد وہ مکمل طور پر زنجیروں میں قید تھا۔ چلو اب، سپہ سالار سخت لہجے میں بولا اور علی نے قدم آگے بڑھایا۔ زنجیروں کی وجہ سے اس سے چلا بھی نہیں جا رہا تھا، لیکن وہ کیا کرتا، نیزوں کی نوکیں اس کی کمر پر لگی ہوئی تھی اور وہ ان کی تیز دھار دیکھ چکا تھا۔ وہ کمرے سے باہر نکلے اور سیڑھیوں سے نکل کر اس بڑے سے ہال میں پہنچے۔ یہ کسی بادشاہ کا دربار لگ رہا تھا۔ سامنے چبوترے پر ایک خوبصورت تخت تھا جس پر ایک آدمی بادشاہوں جیسا لباس پہنے بیٹھا ہوا تھا۔ وہ بڑی اکڑ اور رونت سے بیٹھا تھا۔ اس کی بڑی بڑی گھنی مونچھیں تھیں۔ شکل سے وہ ایک ظالم اور جابر انسان لگ رہا تھا۔ تخت کے پیچھے 2 خادم ہاتھوں میں مورچھل پکڑے بادشاہ کو ہوا پہنچا رہے تھے۔ ہال میں دونوں طرف خوبصورت کرسیاں پڑی ہوئی تھیں جن پر لوگ بیٹھے تھے۔ یہ بادشاہ کے خاص آدمی تھے۔ سامنے بالکنی میں ایک لڑکی بیٹھی ہوئی تھی۔ وہ کیسی تھی یہ تو وہ نہیں جانتا تھا کیونکہ اس کے چہرے پر نقاب تھا، لیکن اس کی خوبصورت آنکھیں اس کی طرف دیکھ رہی تھی۔ لڑکی کی آنکھیں نیلی تھیں۔ اس لڑکی نے شہزادیوں جیسا لباس پہنا ہوا تھا۔ دربار میں ایک بوڑھی عورت ہاتھ جوڑے بادشاہ سے فریاد کر رہی تھی۔ دربار میں اور بھی کئی خادم تھے جو ہاتھوں میں نیزے اور ڈھال پکڑے چوکنے انداز میں کھڑے تھے۔ بادشاہ سلامت، میں آپ کے پاس ایک فریاد لے کر آئی ہوں، وہ بوڑھی عورت روتے ہوئے بولی۔ رو مت، اپنی فریاد بتاؤ، اگر ہمارے بس میں ہوا تو تمہاری مدد ضرور کریں گے، تخت پر بیٹھا بادشاہ شان سے بولا۔ بادشاہ سلامت، کل میری بیٹی گنگا اپنے پتی کے لیے کھیتوں میں کھانا لے کر جا رہی تھی کہ ایک آدمی نے اس کے ساتھ زبردستی کی، تو اس کے پتی نے اپنی پتنی کو بچانے کی کوشش کی تو اس آدمی نے میرے داماد کو ختم کر دیا۔ یہی نہیں بلکہ اس نے میری بیٹی کو بھی ختم کر دیا۔ اتنا کہہ کر وہ بوڑھی عورت پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ یہ سن کر علی کی آنکھوں میں بھی آنسو آ گئے تھے۔ کہ کون ہے وہ؟ تم ہمیں بتاؤ، ہم اس کا سر ابھی قلم کر دیں گے، بادشاہ اکلاتے ہوئے بولا۔ بڑھیا نے ایک طرف اشارہ کیا۔ اس طرف سارے درباری دیکھ کر سکتے جیسی حالت میں آ گئے۔ ایسا لگ رہا تھا جیسے سب کو سانپ سونگھ گیا ہو، کیونکہ وہ شخص علی کے پیچھے کھڑا سپہ سالار تھا جو علی کو زنجیروں میں باندھ کر یہاں لایا تھا۔ علی نے بھی حیرت سے مڑ کر سپہ سالار کی طرف دیکھا جو غصے کے عالم میں بڑھیا کو گھور رہا تھا۔ بڑھیا، تمہیں پکا یقین ہے کہ یہ وہی شخص تھا جس نے تمہاری بیٹی کی عزت کے ساتھ کھیلا تھا؟ بادشاہ کو یقین نہیں آ رہا تھا۔ جی بادشاہ سلامت، یہی وہ شخص ہے جو میری معصوم بچی کے جسم سے کھیلا، بڑھیا روتے ہوئے بولی۔ تو بادشاہ نے سپہ سالار کو گھورا۔ سپہ سالار، کیا یہ بات سچ ہے؟ بادشاہ نے انگارہ گلتی آنکھوں سے گرجتی ہوئی آواز میں کہا۔ حضور، یہ بڑھیا جھوٹ بول رہی ہے، آج تک میں نے ایسا گھناؤنا کام کبھی نہیں کیا۔ یہ بڑھیا مجھ پر الزام لگا رہی ہے۔
सिपह सालार मौदबाना लहजे में बोला, देखो माई, अगर तुम्हारे पास कोई गवाह है तो फिर मैं तुम्हारे लिए कुछ कर सकता हूँ। बादशाह ने कहा तो सब दरबारियों ने उसकी तायद में सर हिला दिया। गवाह? गवाह तो मेरे पास नहीं बादशाह सलामत, बुढ़िया खोए खोए लहजे में बोली। तो फिर मैं तुम्हारे लिए कुछ नहीं कर सकता, बादशाह माजरत ख्वाना लहजे में बोला। तो वो बुढ़िया बेचारी रोती पीटती दरबार से चली गई। अली उस बुढ़िया को जाते हुए देखता रहा। दरबार में एक नजूमी था। उससे बादशाह ने कहा, नजूमी, इस नौजवान का हिसाब किताब लगाओ। जो हुक्म हुजूर का, नजूमी ने मौदबाना लहजे में कहा। स्लेट निकाली और स्लेट पर आड़ी तिरछी लकीरें खींची। सबकी नज़रें नजूमी पर जमी हुई थी। नजूमी काफ़ी देर तक स्लेट पर आड़ी तिरछी लकीरें खींचता रहा और फिर उसके चेहरे का रंग उड़ गया। वो परेशान निगाहों से बादशाह की तरफ देखने लगा। शायद सब उसकी हालत को महसूस कर चुके थे, इसलिए सब हैरत से नजूमी की तरफ देखने लगे। क्या हुआ नजूमी, तुम काफ़ी परेशान दिखाई दे रहे हो, बादशाह ने हैरानगी से कहा। हुजूर, जान की अमान पाऊं तो कुछ अर्ज करूं, नजूमी ने कहा तो अचानक पूरे दरबार में खामोशी छा गई, क्योंकि नजूमी जब भी ऐसा कहता था तो बुरी खबर ही होती थी। बोलो। थोड़ी देर बाद बादशाह अगलाते हुए बोला, बादशाह सलामत, इस लड़के के बारे में ज़्यादा मालूमात तो हासिल नहीं कर सका, लेकिन जो मालूमात हासिल हुई हैं वो बहुत ख़तरनाक हैं। इतना कहकर नजूमी चुप हो गया। बोलो नजूमी, क्या मालूमात हैं जो तुम्हें इस नौजवान के बारे में हासिल हुई हैं? बादशाह अली की तरफ देखते हुए बोला, ये लड़का आपकी मौत का सबब बनेगा। नजूमी ने सारे दरबारियों और बादशाह पर बज़ाहिर बम फेंका। अली भी हैरत से नजूमी का मुंह तकने लगा। सारे दरबार में चेमगोइयाँ शुरू हो गई थी। खामोश, बादशाह हाथ उठाकर ऊंची आवाज़ में गोया हुआ। नजूमी, हो सकता है तुम्हारे हिसाब में कोई गलती हो गई हो, बादशाह ने खदशा जाहिर किया। लहजा परेशानी वाला था। बादशाह सलामत, मेरे लगाए हुए हिसाब में आज तक कोई गलती साबित नहीं हुई। मेरा हिसाब बिल्कुल सच्चा है, नजूमी ने पुख्ता लहजे में कहा। इसका कोई हल? बादशाह अकलाया। उसका रंग जर्द पड़ चुका था। जी हाँ, इसका हल है, नजूमी ने कहा। क्या? बादशाह ने पूछा। आप इस लड़के का सर कलम करवा दें, नजूमी ने कहा तो अली नजूमी को बुरी तरह घूरने लगा। बादशाह सलामत, आप किसकी बातों पर यकीन कर रहे हैं? इसे तो खुद अपनी ज़िंदगी का पता नहीं है, अली मौत के डर से अकलाते चिल्लाते हुए बोला। वो लाख बहादुर सही, लेकिन इतनी ज़्यादा तलवारों नेज़ों के आगे कुछ नहीं कर सकता था। खामोश हो जाओ गुस्ताख, सिपह सालार, इसे ले जाओ और इसका सर कलम कर दो, बादशाह ने गरजती हुई आवाज़ में हुक्म दिया। ठहरिए हुजूर, नजूमी ने बीच में मुदाखलत की। अब क्या हुआ नजूमी? बादशाह हैरतज़दा लहजे में बोला। अभी आप इस नौजवान का कुछ नहीं बिगाड़ सकते। आप इसे कल सूरज निकलते ही ख़त्म कीजिएगा तो यह आपके हक में बेहतर रहेगा, नजूमी ने कहा। तो बादशाह ने इस बात में सर हिला दिया। ठीक है, तब तक इस मनहूस को ले जाकर कैद कर दो, कल इसका सर कलम कर देना। अली लाचार और बेबस सिपा सालार के साथ चल पड़ा। वो एक तहखाना था जिसमें जेल जैसे कमरे बने थे। एक कमरे में अली सलाखों से सर टिकाए परेशान हाल बैठा हुआ था। वो उस लम्हे को कोस रहा था जब उसने गेंद लाने के लिए अपने दोस्तों से तकरार की थी। पता नहीं वो पुरस्कार लड़का किस जमाने में खींच लाया था। भाई साहब, अली ने एक पहरेदार को आवाज़ दी। वो रुका और अली की तरफ सवाली अंदाज में देखने लगा। अली ने हाथ के इशारे से उसे अपने पास बुलाया। वो उलझाना महज लहजे में अली की तरफ बढ़ा। क्या है? वो पहरेदार सख्त लहजे में बोला। भाई साहब, ये कौन सी जगह है? अली ने पूछा। ये मुल्क संजालिया है, पहरेदार ने बताया। संजालिया? अली के मुंह से निकला। भाई साहब, यहाँ से फतेहपुर गांव कितनी दूर है? फतेहपुर? ये किस रियासत का गांव है? पहरेदार हैरानगी से बोला। ये तुम्हारा जो महल है इसी गांव में है, अली ने कहा। क्या बकवास कर रहे हो तुम? ये मुल्क संजालिया के बादशाह का महल है। यहाँ फतेहपुर नाम का कोई भी गांव नहीं है। तुम पागल तो नहीं हो? पहरेदार ने कहा तो अली लाजवाब हो गया। पागल तो तुम मुझे दिखाई देते हो, अली ने कहा। अगर बादशाह सलामत का हुक्म न होता तो मैं तुम्हारा सर अभी कलम कर देता, पहरेदार ने गुस्से से कहा। सत्यानाश हो उस नजूमी का, जिसने झूठी बात बताकर मुझे यहाँ फंसा दिया, और तुम्हारे उस कमबख्त बादशाह ने मेरी एक भी ना सुनी और इस कैद खाने में डाल दिया। अली रवानी के आलम में बोलता चला गया था। ये लड़के, बादशाह सलामत का नाम एहतराम से ले वरना, पहरेदार गरजा। अली समझ गया यहाँ कुछ नहीं होने वाला। वो किसी न किसी तरह इस महल से निकले
اور دوبارہ اس محل میں نہ آنے کی توبہ کرے۔ اسے حیرانگی تھی کہ ابھی تک اس کا کوئی بھی دوست اسے بچانے نہیں آیا تھا۔ وہ جانتا تھا کہ اس کے دوست پراسرار محل سے اتنا ہی ڈرتے تھے جتنا کہ زندگی موت سے۔ وہ جلد سے جلد اس محل سے نکل کر اپنی نائلہ کے پاس پہنچ جانا چاہتا تھا۔ وہ انہی سوچوں میں گم تھا کہ اس کے کانوں میں ایک مترنم نسوانی آواز آئی، کون ہو تم؟ اس نے نگاہیں اٹھا کر دیکھا تو وہی لڑکی سامنے کھڑی تھی جو دربار میں موجود بالکنی میں بیٹھی ہوئی تھی۔ اس کے چہرے پر ابھی بھی نقاب موجود تھا، صرف اس کی آنکھیں نظر آ رہی تھی۔ علی اٹھ کھڑا ہوا۔ آپ؟ علی کے منہ سے نکلا۔ ہم شہزادی مہروز ہیں۔ وہ لڑکی بولی تو علی کو ایسا محسوس ہوا جیسے کئی نقری گھنٹیاں بج اٹھی ہوں۔ کس ریاست سے تعلق ہے تمہارا؟ شہزادی نے سوال کیا جو ہر کوئی اس سے کر رہا تھا۔ علی نے دیکھا کہ شہزادی کے تہہ خانے میں آنے کی وجہ سے سارے پہرے دار باہر چلے گئے تھے۔ علی نے پھر وہی باتیں دہرا دی جو وہ سب کے سوال کے جواب میں بتاتا تھا۔ سچ سچ بتاؤ، تم یہاں کیا کرنے آئے تھے؟ کہیں تم کسی سلطنت کے جاسوس تو نہیں ہو؟ شہزادی نے کہا۔ شہزادی صاحبہ، ایسا کچھ نہیں ہے۔ میں بھلا کس کے لیے جاسوسی کروں گا؟ میں تو غریب ہوں۔ میں اور میرے ساتھی کرکٹ کھیل رہے تھے، میں نے چھکا مارا اور گیند اس محل میں آ گری۔ میں گیند لینے کے لیے یہاں آیا اور بری طرح پھنس گیا۔ حالانکہ میرے دوستوں نے مجھے منع بھی کیا تھا، لیکن میں جوش کی حالت میں اس محل میں آ گھسا، جس کی سزا مجھے یہ مل رہی ہے کہ میں اس تہہ خانے میں قید ہوں۔ یہ تو اس نجومی کی کرم نوازی ہے کہ اس نے عجیب خبر سنا دی اور بادشاہ نے کل میری موت کا اعلان کر دیا۔ اگر میں اپنے دوستوں کے کہنے پر رک جاتا تو آج میرا یہ حال نہ ہوتا۔ وہ دکھی لہجے میں بولا، تمہیں پتا ہے تمہارا سر قلب ہوتے ہوئے کل پورا ملک تمہیں دیکھے گا، اور وہاں کے خوفناک پرندے تمہارا گوشت نوچ نوچ کر کھائیں گے۔ شہزادی نے علی کو نئی خبر سنائی اور علی اتنی بھیانک موت کا سن کر سہم گیا۔ خدا را شہزادی صاحبہ، میری مدد کیجیے، مجھے آپ اس محل سے نکال دیں، میں دوبارہ اس محل میں نہیں آؤں گا۔ علی کانوں کو ہاتھ لگاتے ہوئے بولا، مجھے بھی ایسا ہی لگتا ہے کہ تم یہاں غلطی سے آئے ہو۔ ویسے تم میری خوابگاہ میں کیا کر رہے تھے؟ شہزادی نے پوچھا تو علی نے ایک مرتبہ پھر سارا واقعہ دہرا دیا۔ مجھے تو تمہاری کسی بھی بات کی سمجھ نہیں آ رہی، خیر چھوڑو، میں تو یہاں تمہاری مدد کرنے کے لیے آئی ہوں۔ اب غور سے میری بات سنو، شہزادی بولی۔ جب رات کا سفر کافی حد تک طے ہو جائے اور دن نکلنے والا ہو تو یہ سارے پہرے دار آرام کی غرض سے تہہ خانے سے باہر چلے جاتے ہیں، لیکن یہاں پر تم کئی پہرے داروں کو اونگتے ہوئے پاؤ گے۔ ان سے ہوشیاری سے بچ کر تم یہاں سے نکل جانا اور اپنے ملک کی طرف بھاگ جانا، اور دوبارہ کبھی بھولے سے بھی اس ریاست کا رخ مت کرنا، کیونکہ ہمارے ابا جان اپنی پوری فوج تمہارے پیچھے لگا دیں گے۔ میری اور میرے باپ کی توبہ شہزادی صاحبہ، جو میں دوبارہ اس محل میں داخل ہوا، علی نے کہا تو شہزادی ہنس پڑی۔ یہ لو چابی، جس سے اس قید خانے کا دروازہ کھلے گا۔ شہزادی نے ہاتھ میں پکڑی ایک بڑی سی چابی علی کی طرف بڑھا دی اور دیوار کے ساتھ بنی سیڑھیوں کی طرف بڑھ گئی۔ علی نے مقررہ وقت پر قید خانے کا چابی سے دروازہ کھولا۔ سارے پہرے دار اونگ رہے تھے۔ بہرحال وہ محل سے باہر نکل کر ایک طرف چل پڑی۔ دل میں کئی وسوسے پیدا ہو رہے تھے۔ دن کا اجالا کافی حد تک پھیل چکا تھا۔ علی چلتے چلتے محل سے کافی دور نکل آیا تھا۔ لوگ اب اپنی جھوپڑیوں سے باہر نکلنا شروع ہو گئے تھے۔ لوگوں نے علی کی طرف کوئی دھیان نہیں دیا تھا۔ اچانک علی کی نظر ایک بوڑھی عورت پر پڑی۔ یہ وہی عورت تھی جو محل میں بادشاہ کے سامنے فریاد لے کر آئی تھی۔ علی کسی خیال کے تحت اس بڑھیا کے پیچھے پیچھے چلنے لگا۔ اس عورت نے ہاتھوں میں پھولوں کی ٹوکری پکڑی ہوئی تھی۔ بڑھیا چلتے چلتے کافی دور نکل آئی اور پھر درختوں کے جھنڈ میں داخل ہو گئی۔ وہ شاید جنگل تھا۔ بڑھیا ایک طرف بنی جھونپڑی کی طرف بڑھی، جہاں ایک خوبصورت نوجوان لڑکی میلے کپڑے پہنے ہوئے بکری کو چارہ ڈال رہی تھی۔ وہ تیزی سے بڑھیا کی طرف بڑھا۔ ماں جی سنیے، اس نے بڑھیا کو آواز دی۔ بڑھیا تیزی سے گھومی۔ دیکھیے، مجھے بھوک لگی ہے۔ وہ اس سے زیادہ کچھ نہ کہہ سکا کیونکہ وہ لہراتے ہوئے زمین پر جا گرا تھا۔ بڑھیا اور وہ لڑکی تیزی سے اس کی طرف لپکی۔ بھوک کی وجہ سے اس کی ہمت جواب دے گئی تھی۔ وہ بے ہوش ہو گیا تھا۔ اسے ہوش آیا تو اس نے اپنے آپ کو ایک جھونپڑی میں موجود پایا۔ وہ ایک چارپائی پر لیٹا ہوا تھا۔ سامنے وہی بڑھیا مٹی کی ہانڈی میں ڈوئی پھیر رہی تھی۔ اچانک اس کی نظر علی پر پڑی تو وہ تیزی سے اس کی طرف بڑھی۔ بیٹا، تمہیں ہوش آ گیا؟ بڑھیا شفقت سے بولی۔ جی، جواباً علی مسکرایا۔ کیا مجھے پانی مل سکتا ہے؟ ہاں بیٹا، بس تھوڑی دیر۔ میری بیٹی ندی سے پانی بھرنے گئی ہے، بڑھیا نے کہا تو اس نے اس بات میں سر ہلا دیا۔ اس سے پہلے کہ وہ مزید کوئی سوال کرتا، جھونپڑی کے بیرونی حصے کا پردہ ہٹا اور وہی لڑکی
बगल में घड़ा ली अंदर दाखिल हुई। उसने घड़ा एक तरफ रखा। रमज़ा बेटी, अपने भाई को पानी दो, पता नहीं कब से प्यासा है। बुढ़िया ने मुस्कुराते हुए कहा तो अली को बुढ़िया के लहजे में ममता की लहर नजर आई। ये लो। रमज़ा ने मिट्टी के प्याले में पानी डालकर अली की तरफ बढ़ाया। अली ने पानी का कटोरा पकड़ा और एक ही सांस में घटाघट पी गया। थोड़ी देर बाद बुढ़िया ने अली को खाना खिलाया और पीने के लिए बकरी का दूध भी दिया। बाकी बचा कच्चा दूध अपनी बेटी को दे दिया। अच्छा माँ जी, अब मैं चलता हूँ, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। अली ने बुढ़िया का शुक्रिया अदा किया। नहीं बेटा, मैंने ये सब कुछ अपने बेटे के लिए किया है, बुढ़िया ने कहा। बेटा? अली के मुंह से निकला। बेटा, मेरे बेटे की शक्ल तुमसे बहुत ज़्यादा मिलती है। बुढ़िया की आंखों से दो मोटे मोटे आंसू निकलकर गालों पर फैल गए। एक तरफ बैठी रमज़ा भी हिचकियाँ भरने लगी। कहाँ है आपका बेटा? अली ने पूछा तो वो बुढ़िया और रमज़ा रोने लगी और अली समझ गया कि उनका बेटा इस दुनिया में नहीं है। माफ़ कीजिएगा माँ जी, अली माजरत ख्वाना लहजे में बोला। मैंने ख्वामखा आपके बेटे की याद दिला दी। कोई बात नहीं बेटा, अब इन यादों के सहारे ही तो जीना है, बुढ़िया ने अपने आंसू साफ करते हुए कहा। उसी वक्त माहौल में एक अजीब सी आवाज़ गूंजी। ये कैसी आवाज़ है माँ जी? अली ने पूछा। बेटा, बादशाह का ऐलान होगा, जो वो अपनी रियाया को सुनाना चाहता होगा। बुढ़िया का लहजा नफरत अंगेज था। माँ जी, क्या आपके बेटे का कोई लिबास पड़ा हुआ है? अली ने पूछा। वो समझ चुका था कि बादशाह क्या ऐलान करवाने वाला है। बुढ़िया ने उसे अपने बेटे के कपड़े दिए जो उसके जिस्म पर बिल्कुल फिट आए। वो बुढ़िया की झोंपड़ी से बाहर निकल आया। थोड़ी देर बाद वो बादशाह के महल के करीब पहुंचा तो उसने देखा कि वहाँ हज़ारों के करीब आदमी जमा थे। एक आदमी बड़े से ढोल को बजा रहा था। जब लोगों का आना बंद हो गया तो उस आदमी ने ढोल बजाना बंद कर दिया। बादशाह सलामत ने एक अहम ऐलान करने के लिए रियाया को यहाँ इकट्ठा किया है। इतना कहकर उस आदमी ने एक बार फिर ढोल बजाना शुरू कर दिया। बादशाह सलामत के महल से एक कैदी फरार हो गया है जो बहुत ख़तरनाक है। उसने बादशाह सलामत के कुछ आदमियों को ज़ख्मी भी कर दिया है, जिनमें सिपह सालार भी शामिल हैं। इतना कहकर वो आदमी चुप हो गया। लोगों में सरगोशियाँ शुरू हो गईं। उस आदमी ने एक बार फिर ढोल बजाना शुरू किया, जिसका मतलब था कि लोग उसकी तरफ मुतवज्जे हों। जो भी उस लड़के को पकड़कर बादशाह की खिदमत में लाएगा उसे 1000 अशरफियाँ इनाम में दी जाएंगी। इतना कहकर वो आदमी चुप हो गया। 1000 अशरफियों का सुनकर मर्द और औरतें दंग रह गई। थोड़ी देर बाद सब आपस में 6 मगोइयाँ करते हुए अपने अपने रास्ते की तरफ हो लिए। अली भी उस बुढ़िया की झोंपड़ी में वापस आ गया। माँ जी, अब मैं चलता हूँ, मैं नहीं चाहता कि मेरी वजह से आप लोगों को कोई तकलीफ पहुँचे। अली ने बुढ़िया की तरफ देखते हुए कहा। नहीं बेटा, तुम कहीं नहीं जाओगे। तुमने मुझे माँ कहा है और मैं तुम्हें दिल से अपना बेटा मानती हूँ, इसलिए अब तुम यहीं रहोगे, बुढ़िया पुख्ता लहजे में बोली। लेकिन माँ जी, अगर बादशाह के सिपाही यहाँ आ गए तो मेरी वजह से वो आप लोगों को भी तकलीफ पहुँचाएंगे। अली ने कहा। बेटा, बादशाह के सिपाही जंगल में क्या करने आएंगे, सब जानते हैं। बादशाह के कैद से भागे हुए कैदियों को कोई पनाह नहीं देता और ना ही कोई पनाह दे सकता है, क्योंकि ये बादशाह बड़ा जालिम है, बुढ़िया नफरत अंगेज लहजे में बोली। लेकिन बेटा, तुमने मुझे माँ कहा है, इसलिए मैं माँ का फ़र्ज़ ज़रूर निभाऊंगी। बुढ़िया के लहजे में एक जज्बा था। अली की आंखों में आंसू आ गए। ममता क्या होती है ये आज महसूस किया था। रात के अंधेरे में अली झील के पास बैठा हुआ था। वह पानी में चांद के अक्स को देख रहा था। उसने हाथ में कुछ कंकरियां पकड़ी हुई थी जो वक्फे वक्फे से पानी में फेंक रहा था। कंकरियां फेंकने से पानी में हलचल सी मच जाती। अली को आज पूरा 1 हफ्ता हो चुका था इस पुराने ज़माने में पहुंचे हुए। बादशाह के सिपाही उसे ढूंढ रहे थे। वह इस बात पर हैरान था कि वो इस पुराने ज़माने में पहुंचा कैसे। वो तो ये समझ रहा था कि महल से निकलने के बाद वो अपने गाँव में होगा, लेकिन यहाँ तो मामला ही उलट था। वह मुकम्मल तौर पर पुराने ज़माने में पहुंच चुका था। आज उसे अपनी ज़िद का अंजाम भुगतना पड़ रहा था। ना वो उस दिन गेंद लाने के लिए ज़िद करता और ना ही वो इस अजाब में फंसता। उसे वो लड़का भी याद था जो उसे यहाँ लेकर आया था। वो लड़का भी उसे दोबारा नहीं मिला था। यहाँ पर आकर उस नजूमी ने उसे मौत के चुंगल में फंसा दिया था। बादशाह के सिपाही उसे भूखे कुत्तों की तरह ढूंढ रहे थे। वो हर वक्त उस झोंपड़ी में कैद ही रहता और शाम को इस झील के पास आ जाता। यहाँ आने का उसे एक फ़ायदा हुआ था कि उसे सच्चे रिश्ते मिल गए थे, एक माँ का, दूसरा बहन का। रिश्ते क्या होते हैं ये तो उस बुढ़िया की लड़की से मिलने के बाद पता चला था, लेकिन वो नायला को भुला नहीं पा रहा था। नायला उसके ख्यालों में हर वक्त रहती थी, लेकिन पता नहीं अब वो उससे मिल भी सकता है या नहीं। बादशाह के सिपाहियों के हाथों मारा जाता। वो तो मारा ही जाता अगर बादशाह की बेटी शहजादी महरोज़ उसकी मदद न करती। उसने तो अभी तक शहजादी महरोज़ की शक्ल तक न देखी थी। पता नहीं वो कितनी खूबसूरत होगी, वो जानता था,
کہ پرانے ज़माने کی शहज़ादियाँ इसी तरह नकाब में रहती थी। अली इस बात पर हैरान था कि वो जदीद दौर का लड़का इतने पुराने ज़माने को देख रहा था, ऐसा ज़माना जिसे वो सिर्फ कहानियों की हद तक जानता था। अली पता नहीं कितनी देर इन्हीं ख्यालों में खोया रहा। फिर वो उठा और अपने हाथ में पकड़ी आखिरी कंकरी भी पानी में उछाल दी। वो वापस बुढ़िया की झोंपड़ी की तरफ हो लिया। अचानक उसको ऐसा महसूस हुआ जैसे कोई पीछे आ रहा हो। वो तेज़ी से घुमा तो वो हैरान रह गया। पीछे एक सियाह पोश था जो मुकम्मल तौर पर सियाह लिबास में था। उसने हाथ में एक चमकती हुई तलवार पकड़ी हुई थी। घुड़सवार ने घोड़े को एड़ लगाई। घोड़ा चीखता हुआ अपने पिछले पैरों पर खड़ा हुआ और फिर उसने अली की तरफ भागना शुरू कर दिया। अली ने तेज़ी से सिमत का तयन किए बगैर एक तरफ भागना शुरू कर दिया। पहले बादशाह के सिपाही और अब ये सियाहपोश। पता नहीं उसे अभी कितनी मुसीबतों का सामना करना था। अचानक उसे ठोकर लगी और वो ज़मीन पर गिर गया। सियाहपोश घोड़े से नीचे उतरा और हवा में तलवार लहराता हुआ उसकी तरफ बढ़ने लगा। वो ज़मीन पर सीधे मुंह लेटे लंबे लंबे सांस ले रहा था। सियाहपोश ने तलवार नियाम में रखी और अपना सियाह नकाब चेहरे से हटा दिया। अली ने हैरत से उसे देखा। वो शहज़ादी महरोज़ थी। शहज़ादी अली की हालत देखकर कह कहे लगाने लगी। वो उठकर खड़ा हुआ। शहज़ादी साहिबा आप? वो हैरत से बोला। हाँ मैं। शहज़ादी हंसते हुए बोली। तुम तो डर गए। आपने डराने में कोई कसर भी तो नहीं छोड़ी। अली ने मुस्कुराते हुए कहा और शहज़ादी एक बार फिर कहकहा लगाकर हंस पड़ी। आप इस वक्त और यहाँ? अली ने पूछा। तुमसे मिलने को दिल कर रहा था सो तुम्हारे पास चली आई। शहज़ादी ने कहा तो वो मुस्कुरा दिया। आओ कहीं बैठते हैं। दोनों एक जगह पत्थरों पर बैठ गए। कहाँ छुपे बैठे हो? शहज़ादी ने पूछा। यहीं पास में एक बुढ़िया की झोंपड़ी है, उसी के साथ रह रहा हूँ, अली ने बताया। ये वही बुढ़िया तो नहीं जो उस दिन अब्बा जान के दरबार में आई थी? शहज़ादी ने अंदाज़ा लगाया। जी हाँ वही है, उसने इस बात में सर हिलाते हुए कहा। जिसे शायद इंसाफ नहीं मिला था, शहज़ादी बोली। अली अब्बा जान के दरबार से किसी गरीब को इंसाफ नहीं मिलता। मैं जानती हूँ सिपह सालार ने उस दुखी औरत की बेटी के साथ घिनौना खेल खेला होगा और शायद ये बात अब्बा जान भी जानते हैं, मगर मैं उनके सामने कुछ भी नहीं कर सकती। अब्बा जान के जुल्म दिन ब दिन बढ़ते जा रहे हैं, मगर कोई भी उनके खिलाफ आवाज़ नहीं उठा सकता, क्योंकि जो कोई भी अब्बा जान के खिलाफ आवाज़ उठाता है उसका सर कलम कर दिया जाता है। शहज़ादी अफसुर्दा लहजे में बोली। मैंने इसीलिए तुम्हारी मदद की है ताकि तुम कम अज़ कम मेरे अब्बा जान के जुल्म से बच सको। आपका बहुत बहुत शुक्रिया शहज़ादी साहिबा कि आपने मुझे इस काबिल समझा, उसने कहा तो शहज़ादी बेख्तियार मुस्कुरा दी। तुम मुझे अपना दोस्त समझो, तुम मुझे सिर्फ महरोज़ कह सकते हो, शहज़ादी ने कहा। जी मैं, अली अकलाते हुए बोला। हाँ हाँ तुम मुझे सिर्फ महरोज़ कहोगे, शहज़ादी ने कहा। ठीक है महरोज़। हाँ ये हुई ना बात, शहज़ादी ने खुश होते हुए कहा। महरोज़ एक बात पूछूं, गुस्सा तो नहीं होगी? उसने शहज़ादी की तरफ देखते हुए कहा। अब तुम्हें दोस्त कह दिया है तो तुम्हारी किसी भी बात का गुस्सा करना बुरी बात होगी। अली को अपने दिल की धड़कनें रुकती महसूस होने लगी। जिस्म में सनसनी की एक तेज़ लहर दौड़ गई। इतना खूबसूरत चेहरा अली ने ज़िंदगी में पहले कभी नहीं देखा था। यहाँ तक कि नाइला का हुस्न भी शहज़ादी के सामने मांद पड़ गया था। कहाँ खो गए? शहज़ादी ने अपना खूबसूरत हाथ उसके सामने लहराया। हाँ कुछ नहीं, अली ने अकलाते हुए कहा। अच्छा ये तुम मेरी तरफ से रखो। शहज़ादी ने एक थैली उसकी तरफ बढ़ाई। ये क्या है महरोज़? उसने पूछा। ये सोने की अशरफियाँ हैं, शहज़ादी ने कहा। 100 सोने की अशरफियाँ? वो हैरत ज़दा लहजे में बोला। हाँ इसे अपने पास रखो, शायद तुम्हारे पास कोई अशरफी ना हो, इसलिए मैं ये तुम्हारे लिए लाई थी, शहज़ादी ने कहा। शुक्रिया महरोज़, अली ने कहा। दोस्ती में कोई शुक्रिया नहीं होता अली, शहज़ादी ने कहा। अच्छा अब मैं चलती हूँ। शहज़ादी उठकर खड़ी हुई। एक बार फिर मैं तुम्हारा शुक्रिया अदा करता हूँ महरोज़, अली ने कहा तो शहज़ादी ने सिर्फ मुस्कुराने पर इक्तफ़ा किया। शहज़ादी ने अलविदाई नज़र उस पर डाली और अपना नकाब दुरुस्त करके घोड़े पर बैठ गई। शहज़ादी ने घोड़े को एड़ लगाई और घोड़े ने तेज़ी से एक तरफ भागना शुरू कर दिया। अली का दिल चाहा कि वो एक बार फिर शहज़ादी को अपने पास बुलाकर अपने सामने बिठा ले और टिकटिकी बांधे उसे देखता रहे, लेकिन ऐसा नहीं हो सकता था। लिहाजा उसने अपने सर को झटका और एक तरफ चल दिया। अली झोंपड़ी में बैठा था। बाहर तेज़ बारिश हो रही थी। झोंपड़ी की कमज़ोर छत से पानी अंदर की तरफ टपक रहा था। रमज़ा बेटी, बुढ़िया ने एक तरफ बैठी रमज़ा को पुकारा। जी अम्मा, रमज़ा ने अपनी माँ की तरफ देखा। बकरी को अंदर लेकर आ जाओ, कहीं वो बारिश की नज़र ना हो जाए, बुढ़िया ने कहा तो रमज़ा असबात में सर हिलाते हुए गर्दन को झुंबिश दी और उठ खड़ी हुई। तुम बैठो मैं देखता हूँ, अली ने उठते हुए कहा। नहीं बेटा तुम बैठो, रमज़ा देख लेगी।
یہ عادی ہو چکی ہے ایسے کاموں کی، بڑھیا نے کہا۔ نہیں ماں جی، اب اس کا بھائی آ گیا ہے، یہ اب بالکل بھی کام نہیں کرے گی، علی نے کہا اور جھونپڑی سے باہر نکل آیا۔ بڑھیا اور رمزہ بے اختیار خوشی سے مسکرا دی۔ رات کافی ہو چکی تھی، اس لیے وہ تینوں اپنی اپنی چارپائیوں پر لیٹ گئے۔ علی کا دل کر رہا تھا کہ وہ ابھی جا کر بادشاہ کا کام تمام کر دے، لیکن وہ ایک سمجھدار نوجوان تھا۔ وہ ایک مضبوط منصوبے کے ساتھ بادشاہ کو ختم کرنا چاہتا تھا، کیونکہ بادشاہ کو ختم کرنا آسان نہ تھا۔ بادشاہ کے سپاہی اسے ڈھونڈ رہے تھے۔ سوچوں کے بیچ علی کی کب آنکھ لگ گئی اسے پتہ ہی نہ چلا۔ آنکھ کھلی تو اس نے دیکھا وہ اپنی چارپائی پر موجود تھا۔ اس نے رمزہ اور اس کی ماں کی چارپائیوں کی طرف دیکھا تو وہ حیران رہ گیا، کیونکہ دونوں چارپائیاں خالی تھیں۔ اچانک علی کی نظر جھونپڑی کے داخلی حصے کی طرف پڑی۔ وہاں ایک لمبے قد کے بزرگ کھڑے تھے، جن کے جسم پر سفید لباس تھا اور ان کی داڑھی بھی لمبی اور سفید تھی۔ چہرے پر نور برس رہا تھا۔ وہ علی کی طرف دیکھ کر مسکرا رہے تھے۔ دیکھا علی ضد کا نتیجہ؟ بزرگ مسکراتے ہوئے بولے۔ کیسی ضد؟ وہ حیرانگی سے بولا۔ اگر اس وقت تم اپنے دوستوں کی بات مان لیتے تو اب تم نے ایک نیک کام کا ارادہ کر لیا ہے، بزرگ نے مسکراتے ہوئے کہا۔ کیسا کام؟ علی نے پوچھا۔ یہ بھی تمہیں جلد پتہ چل جائے گا۔ خیر تم یہ کام کرو گے اور تمہیں اس لاکٹ کو ختم کرنا ہوگا، تب یہ مقصد پورا ہوگا۔ بزرگ نے ہاتھ میں پکڑا ایک لاکٹ علی کی طرف بڑھا دیا۔ علی نے ہاتھ بڑھا کر وہ لاکٹ پکڑ لیا۔ لاکٹ میں ایک تصویر تھی۔ تصویر میں ایک کھوپڑی اور اس کے نیچے 2 ہڈیاں کراس کی شکل میں موجود تھی۔ جب تم اس لاکٹ کو ختم کرو گے تو دوبارہ اپنی دنیا میں واپس چلے جاؤ گے، بزرگ نے کہا تو علی نے اس بات میں سر ہلا دیا۔ یہ تلوار تمہارے کام آئے گی۔ بزرگ نے ایک تلوار علی کی طرف بڑھائی۔ اس نے وہ تلوار پکڑ لی۔ خوبصورت تلوار تھی۔ اسی وقت اس کی آنکھ کھل گئی۔ وہ ایک خواب تھا۔ اس نے دیکھا رمزہ اور اس کی ماں اب اپنی چارپائیوں پر موجود تھی۔ وہ اٹھ بیٹھا۔ تو یہ خواب تھا، وہ بڑبڑایا۔ اچانک اس کا ہاتھ ایک لوہے کی لمبی چیز سے ٹکرایا۔ اس نے اس طرف دیکھا تو وہ حیران رہ گیا۔ اس کے سرہانے وہی تلوار پڑی ہوئی تھی جو اسے بزرگ نے دی تھی، لیکن اس وقت وہ تلوار نیام میں تھی۔ اگر یہ خواب تھا تو پھر یہ تلوار؟ وہ الجھانا میں اس لہجے میں بولا۔ اس نے چارپائی پر ارد گرد دیکھا، لیکن اسے وہ لاکٹ کہیں بھی نظر نہ آیا۔ اس نے ایک نظر رمزہ اور اس کی ماں پر ڈالی اور جھونپڑی سے باہر نکل آیا۔ تلوار اس نے نیام سمیت کمر پر باندھ دی۔ باہر کا موسم کافی حد تک سہانا ہو چکا تھا۔ بارش شاید کافی دیر سے تھم چکی تھی۔ باہر جگہ جگہ پانی جمع ہو چکا تھا۔ رات کا سفر ابھی کافی حد تک باقی تھا۔ اس کے اندازے کے مطابق شاید اس وقت 1 یا 1:30 بجے کا وقت تھا۔ اس کا دل چاہا کہ وہ ندی کنارے جا کر بیٹھے۔ نیند تو اس کی آنکھوں سے اب کافی حد تک دور ہو چکی تھی۔ اچانک اس کو اپنے پیچھے کسی پرندے کی پھڑپھڑاہٹ سنائی دی۔ اس نے پیچھے مڑ کر دیکھا تو وہ حیران رہ گیا، کیونکہ اس کے پیچھے ایک بہت بڑا پرندہ کھڑا تھا۔ اتنا بڑا پرندہ اس نے زندگی میں کبھی نہیں دیکھا تھا۔ اس پرندے کی سرخ آنکھیں علی کو گھور رہی تھی۔ پرندہ تیزی سے اس کی طرف بڑھا اور اس کا جسم ایک دفعہ کانپ کر رہ گیا۔ وہ تیزی سے سیدھا ہوا اور اس نے ایک طرف بھاگنا شروع کر دیا۔ پرندے نے تیزی سے اپنا رخ اس کی طرف کیا اور اپنے پنجوں سے بھاگتے ہوئے اس کو پکڑ لیا۔ وہ اپنے آپ کو بچانے کے لیے کافی ہاتھ پاؤں مارتا رہا، لیکن پرندے کی گرفت مضبوط تھی۔ اس کو لیے ہوئے پرندہ فضا میں بلندی کی طرف بڑھنے لگا۔ پرندہ اب کافی اونچائی پر پہنچ گیا تھا، اتنا کہ اس کو نیچے کچھ بھی نظر نہیں آ رہا تھا۔ اچانک پرندے نے اس کو چھوڑ دیا اور وہ تیزی سے نیچے کی طرف جانے لگا۔ اس کو اپنی موت صاف نظر آ رہی تھی۔ زمین پر گرتے ہی اس کی ہڈیوں کا سرما بننے والا تھا۔ خوف کے باعث اس نے آنکھیں بند کر لی تھی۔ جلد ہی وہ موت کی خوفناک وادیوں میں پہنچنے والا تھا۔ وہ پستی کی طرف بڑھتا ہی جا رہا تھا۔ پھر وہ پانی کی گہرائیوں میں جا گرا۔ کافی نیچے ڈبکیاں کھانے کے بعد وہ اوپر آیا۔ یہ اس کی خوش قسمتی تھی کہ وہ اسی ندی میں آ گرا تھا جہاں وہ ہر روز آ کر بیٹھتا تھا۔ وہ تیرتا ہوا کنارے کی طرف بڑھنے لگا۔ اچانک اس کو اپنے پیچھے پھر پرندے کے پروں کی پھڑپھڑاہٹ سنائی دی۔ اس نے گردن گھما کر پیچھے کی جانب دیکھا تو وہی پرندہ ہوا میں معلق تھا۔ اس نے اس سے بچنے کے لیے پانی میں ڈبکی لگانے کی سوچی، لیکن اس سے پہلے پرندے نے اس کو کندھے سے پکڑا اور پانی سے یوں نکال لیا جیسے کوئی بھوک سے بےحال عقاب پانی میں سے مچھلی پکڑتا ہے۔ ایک دفعہ پھر پرندے کا رخ آسمان کی طرف ہو گیا۔ علی سمجھ گیا کہ پرندہ اسے ضرور زمین پر پھینکے گا۔ اس نے تیزی سے نیام سے تلوار نکالی اور اپنے اوپر پرندے کے پیٹ میں گھونپ دی۔ پرندے کے منہ سے فلک شگاف عجیب قسم کی آواز نکلی اور اس نے اس کو وہیں چھوڑ دیا۔ وہ ایک بار پھر ندی کی طرف آ رہا تھا۔ وہ دونوں چھپاک سے پانی میں گرے۔ پرندے کا جسم اب پانی کی سطح پر مردہ حالت میں تیر رہا تھا۔ اس نے اس کے مردہ جسم سے تلوار نکالی اور تیرتا ہوا ندی کے کنارے پر آیا اور ندی سے باہر نکل آیا۔
اس نے تشکرانہ نظروں سے آسمان کی طرف دیکھا اور بڑھیا کی جھونپڑی کی طرف بڑھ گیا۔ وہ اس بات سے پریشان تھا کہ یہ پرندہ اسے کیوں مارنا چاہتا تھا، لیکن شاید اس کے پاس اس سوال کا جواب نہیں تھا۔ اٹھو بیٹا، جلدی کرو، بادشاہ کا سپہ سالار اسی طرف آ رہا ہے۔ بڑھیا نے علی کو جھنجھوڑتے ہوئے کہا تو وہ ہڑبڑا کر اٹھ بیٹھا۔ کیا ہوا ماں؟ وہ بوکھلائے ہوئے لہجے میں بولا۔ وہ سیدھا اسی طرف آ رہا ہے بیٹا، اسے شاید کسی نے تمہارے بارے میں خبر دی ہے کہ تم یہاں پر رہتے ہو، تم جلدی سے کہیں چھپ جاؤ، بڑھیا تیز لہجے میں بولی۔ وہ چارپائی سے نیچے اترا، اس نے اپنے سرہانے پڑی تلوار نیام سے اٹھائی۔ نہیں ماں، آج میں سپہ سالار سے نہیں ڈروں گا، میں اس سے مقابلہ کروں گا اور تمہاری بیٹی اور بیٹے کا بدلہ لوں گا اس ظالم سے، وہ جوشیلے لہجے میں بولا۔ نہیں بیٹا، یہ وقت جوش سے نہیں ہوش سے کام لینے کا ہے، وہ بہت خطرناک آدمی ہے، تم اس چادر کے نیچے چھپ جاؤ، میں اسے کسی بہانے سے واپس بھیجتی ہوں، بڑھیا منت بھرے لہجے میں بولی۔ تو علی خاموش ہو گیا اور جلدی سے چارپائی کے نیچے چھپ گیا۔ بڑھیا نے چارپائی کی چادر نیچے کر دی تاکہ وہ سپہ سالار کو نظر نہ آ سکے۔ اے بڑھیا، باہر نکل، باہر سے سپہ سالار کی غصیلی آواز آئی۔ بڑھیا تیزی سے باہر نکلی۔ جی مالک، بڑھیا جھونپڑی سے باہر نکل کر ہاتھ جوڑتے ہوئے بولی۔ اس نے دیکھا سپہ سالار اکیلا آیا تھا اور گھوڑے پر بیٹھا ہوا تھا۔ کہاں ہے تیری دوسری بیٹی؟ سپہ سالار نے کہا تو بڑھیا کا رنگ اڑ گیا۔ کون سی بیٹی مالک؟ بڑھیا بیچاری ڈھیلے ڈھالے لہجے میں بولی۔ بڑھیا کیوں جھوٹ بولتی ہے مجھ سے؟ سپہ سالار غصے سے بولا۔ وہ گھوڑے سے چھلانگ لگا کر نیچے اترا اور آگے بڑھ کر ایک زوردار تھپڑ بڑھیا کے گال پر دے مارا۔ بڑھیا بیچاری چیختی ہوئی زمین پر جا گری۔ جھونپڑے کے اندر چھپا علی تیزی سے چارپائی کے نیچے سے نکلا اور باہر کی طرف بڑھا تو رمزہ تیزی سے آگے بڑھی اور اس کے راستے میں آ گئی۔ بھیا باہر مت جاؤ، یہ ظالم سپہ سالار آپ کو ختم کر دے گا، رمزہ منت بھرے لہجے میں بولی۔ ہٹ جاؤ رمزہ، اس نے ماں پر ہاتھ اٹھایا ہے، اب یہ ظالم میرے ہاتھوں سے زمیں بوس ہوگا، وہ دانت پیستے ہوئے بولا۔ اس نے رمزہ کا ہاتھ پکڑا اور باہر لے آیا۔ بڑھیا اپنے ہونٹوں سے خون صاف کر رہی تھی۔ او گیدڑ، علی گرجتے ہوئے لہجے میں بولا۔ سپہ سالار نے اس کی طرف دیکھا اور دیکھتا ہی رہ گیا۔ تو اس جگہ؟ وہ انگارہ اگلتی ہوئی آنکھوں کے ساتھ بولا۔ ہاں میں، علی ڈٹ کر بولا۔ تو اسے لینے آیا ہے نا؟ علی نے رمزہ کو بازو سے پکڑ کر آگے کرتے ہوئے کہا۔ ہاں، سپہ سالار چیخا، اور میں اسے لے کر جاؤں گا، اگر دم ہے تو لے جا، علی نے چیلنج کیا۔ ٹھیک ہے، اگر تو نے مجھے مقابلے کے لیے پکارا ہے تو میں یہ قبول کرتا ہوں، اب تیری لاش کے اتنے ٹکڑے کروں گا کہ انہیں گننا آسان نہیں ہوگا، سپہ سالار نے اسے گھورتے ہوئے کہا۔ تو ٹھیک ہے، آج میں تیرا بھی کام تمام کر کے رہوں گا، تیرے بعد میں تیرے اس ظالم بادشاہ کا کام بھی تمام کروں گا، علی نے نیام سے تلوار نکالتے ہوئے کہا۔ سپہ سالار نے گھوڑے سے اپنی ڈھال اتاری اور نیام سے تلوار نکال کر اس کی طرف آمنے سامنے ہو گیا اور دیکھتے ہی دیکھتے سپہ سالار نڈھال ہو گیا۔ بزرگ کی دی ہوئی تلوار سے علی نے سپہ سالار کا کام تمام کر دیا اور سپہ سالار کی لاش کو دیکھ کر دونوں ماں بیٹی خوشی سے جھومنے لگی۔ علی منہ پر کپڑا لپیٹے بادشاہ کے محل کے سامنے کھڑا تھا۔ محل کے باہر دو لمبے تڑنگ کے محافظ ہاتھوں میں تلواریں لیے چوکس انداز میں کھڑے تھے۔ علی اب اس محل میں داخل ہونا چاہتا تھا، وہ اس ظالم بادشاہ کا کام تمام کر دینا چاہتا تھا۔ بہرحال علی محل میں داخل ہو گیا۔ علی بادشاہ کے کمرے کے دروازے کے پاس آ کر رک گیا۔ اس نے دھیرے سے دروازے پر زور ڈالا اور دروازہ بغیر آواز پیدا کیے اندر کی طرف کھلتا چلا گیا۔ علی نے اندر داخل ہو کر دروازہ بند کیا۔ کمرے میں اسے کہیں بھی بادشاہ نظر نہ آیا۔ وہ دبے قدموں کے ساتھ آگے بڑھا۔ اچانک اس کی گردن پر کسی نے نوکیلی چیز رکھ دی اور اس کے قدم وہیں رک گئے۔ تم مجھے کیا بیوقوف سمجھتے ہو نوجوان؟ اس کو اپنے پیچھے سے بادشاہ کی سخت آواز سنائی دی۔ اس نے ہاتھ اوپر کر لیے۔ بغیر کوئی حرکت کیے اپنا منہ میری طرف کر لو، بادشاہ سخت لہجے میں بولا۔ اس نے اپنا منہ بادشاہ کی طرف کیا تو بادشاہ نے تلوار اس کی گردن پر رکھ دی۔ بہت تنگ کیا تو نے ہمیں، میرے محافظ تجھے ڈھونڈتے ڈھونڈتے پاگل ہو رہے تھے، اور تو خود ہی موت کے منہ میں چلا آیا، بادشاہ نے مسکراتے ہوئے طنزیہ لہجے میں کہا۔ ویسے مجھے اس بات کی حیرانگی ہے کہ تو قید سے بھاگا کیسے، حالانکہ قید خانے کی چابی پہرے دار کے پاس محفوظ تھی۔ بادشاہ سلامت، اگر اللہ چاہے تو بڑی سے بڑی مصیبت سے بھی نکال دیتا ہے، علی نے کہا۔ مجھے پتا ہے کہ تو قید سے اس لیے بھاگا کہ تیری موت میرے ہاتھوں ہوگی، بادشاہ نے مسکراتے ہوئے کہا۔ حضور شاید آپ کو یاد نہیں،
آپ کے نجومی نے کہا تھا کہ میں ہی آپ کی موت کا سبب بنوں گا۔ علی اس دفعہ مسکرا دیا۔ آج مجھے واقعی یقین ہو گیا ہے کہ تم جیسے ظالم کی موت میرے ہی ہاتھوں ہوگی۔ تو مجھے مارے گا بلکہ میں تیرا سر قلم کر دوں گا۔ اتنا کہہ کر بادشاہ نے زوردار طریقے سے تلوار گھمائی۔ اگر علی بر وقت نیچے نہ بیٹھ جاتا تو اس کی گردن کٹ کر دور جا گرتی اور اس کا دھڑ ایک طرف پڑا تڑپ رہا ہوتا۔ بادشاہ اپنا پہلا زبردست وار خالی دیکھ کر حیران رہ گیا۔ علی نے تیزی سے تلوار نکالی اور سامنے کھڑا ہو گیا۔ بادشاہ نے ایک بار پھر وار کیا تو اس نے یہ وار اپنی تلوار پر روکا اور بادشاہ کو زوردار انداز میں دھکا دیا تو بادشاہ کئی قدم لڑکھڑاتا ہوا پیچھے جا کھڑا ہوا۔ علی حیران تھا کیونکہ اس کے حملے میں اس کا کوئی اپنا ہاتھ نہیں تھا۔ اسے ایسا محسوس ہو رہا تھا جیسے اس کے ہاتھ پیر کسی کے زیر اثر چل رہے ہوں۔ بادشاہ نے انگارہ گولتی آنکھوں سے علی کو گھورا۔ وہ آگے بڑھا اور اس کے قریب نیچے جھکا تو اس نے اپنی تلوار بادشاہ کے پیٹ میں گھونپ دی۔ بادشاہ کے منہ سے چیخ بھی نہ نکل سکی۔ وہ سیدھا کھڑا ہوا۔ دیکھا تو نے ظلم کا بدلہ، بہت ظلم کر لیا تھا تو نے اپنی رعایا پر، اب جا اس دنیا سے، اس نے کہا اور اپنی تلوار بادشاہ کے پیٹ سے نکال لی۔ بادشاہ لہرا کر قالین پر جا گرا، خون کا فوارہ ابل پڑا تھا۔ علی نے اپنی تلوار بادشاہ کے کپڑوں سے صاف کی اور نیام میں ڈال لی۔ اب وہ جلد از جلد اس محل سے نکلنا چاہتا تھا کیونکہ بادشاہ کے محافظ یہاں کسی بھی وقت آ سکتے تھے۔ وہ تیزی سے دروازے کی طرف بڑھا۔ دروازہ کھول کر وہ باہر نکلا۔ باہر راستہ بالکل صاف تھا۔ وہ تیزی سے سیڑھیوں کی طرف بڑھنے لگا۔ اچانک وہ ایک کمرے کے قریب رک گیا۔ وہ وہی کمرہ تھا جس کی وجہ سے وہ اس پرانے زمانے میں پہنچا تھا۔ اسے کئی مصیبتوں کا سامنا کرنا پڑا تھا۔ اس نے کمرے کا دروازہ کھولا اور اس کمرے میں داخل ہو گیا۔ اس نے دیکھا کمرہ خالی تھا۔ اچانک اس کی نظر ایک سفید رنگ کے بڑے پردے پر پڑی۔ ایسا لگ رہا تھا جیسے دوسری طرف بھی کوئی کمرہ ہو۔ وہ دبے دبے قدموں کے ساتھ اس طرف بڑھا۔ اسے حسین نظارہ دیکھنے کو ملا۔ اپنے بستر پر شہزادی مہروز اپنی آنکھیں بند کیے خیالوں میں گم تھی۔ اس کا چہرہ 14ویں کا چاند لگ رہا تھا۔ اچانک شہزادی نے آنکھیں کھول دی۔ علی کو اپنے دل کی دھڑکنیں بند ہوتی محسوس ہونے لگی اور سنسنی کی تیز لہریں اس کے جسم میں دوڑنے لگی۔ شہزادی بستر سے اٹھی اور ایک طرف کھونٹی پر لٹکے لال رنگ کے کپڑے کی طرف بڑھی۔ قریب پہنچنے پر شہزادی نے وہ لال کپڑا کھونٹی سے اتارا۔ کپڑے کے نیچے ایک لاکٹ موجود تھا۔ شہزادی نے وہ لاکٹ اتار کر اپنے گلے میں پہن لیا۔ اچانک شہزادی کی نظر علی پر پڑی تو علی تیزی سے پیچھے ہٹ گیا۔ کون ہے؟ شہزادی چیختے ہوئے محل میں موجود پہرے داروں کو بھی بلا سکتی تھی۔ علی منہ دوسری طرف کیے کھڑے رہا۔ ہماری طرف اپنا چہرہ کرو اور بتاؤ تم کون ہو اور یہاں تک کیسے پہنچے؟ شہزادی سخت لہجے میں بولی۔ تم؟ شہزادی حیرت سے چلائی۔ معاف کرنا مہروز، میں اچانک یہاں آ گیا۔ میں غلطی سے اس طرف آ گیا۔ مجھے پتہ نہیں تھا کہ تم یہاں ہو۔ وہ اپنی غلطی پر شرمندہ تھا۔ شہزادی نے اس کی ایسی حالت دیکھ کر ایک زوردار قہقہا لگایا اور وہ حیرت سے شہزادی کی طرف دیکھنے لگا۔ تو کیا ہوا؟ میں تو تم سے کب سے کہنا چاہتی تھی کہ میں تم سے محبت کرتی ہوں، اسی لیے تو میں نے تمہیں قید سے بھگایا تھا تاکہ تمہاری جان بچ سکے، شہزادی نے کہا۔ اس نے اپنا ہاتھ اپنے جسم پر بندھے کپڑے کی گانٹھ کی طرف کیا تو علی حیرت سے شہزادی کی طرف دیکھنے لگا۔ علی کو ہوش آیا تو اس نے آپ کو زنجیروں میں جکڑے پایا۔ وہ حیرت سے ارد گرد دیکھنے لگا۔ یہ خوفناک کمرہ تھا جس میں جگہ جگہ پر انسانی ڈھانچے پڑے ہوئے تھے۔ ایک طرف ایک خوفناک شکل والا آدمی کھڑا تھا جس کی بڑی بڑی سرخ آنکھیں جیسے انگارہ بنی تھی۔ اس کے لمبے لمبے بال جو اس کی کمر تک تھے اور اس نے ہاتھ میں ایک بڑی سی ہڈی پکڑی ہوئی تھی۔ اس کو اچھی طرح یاد تھا کہ وہ آخری لمحات میں شہزادی کے ساتھ رہا تھا اور وہ ایسے خوشگوار لمحات تھے کہ زندگی بھر وہ لمحات بھول نہیں سکتا تھا۔ لیکن یہ کیا؟ اب وہ زنجیروں میں جکڑا ہوا تھا اور سامنے وہ خوفناک شکل آدمی اسے بری طرح گھور رہا تھا۔ اس سے پہلے کہ علی اس سے کچھ پوچھتا، کمرے میں ایک جگہ تیزی سے دھواں جمع ہونا شروع ہو گیا۔ جب دھواں چھٹا تو علی حیرت سے اس طرف دیکھنے لگا کیونکہ اب وہاں شہزادی مہروز کھڑی مسکرا رہی تھی۔ اس کے گلے میں ایک لاکٹ تھا جسے دیکھ کر علی چونک پڑا۔ اس لاکٹ میں ایک کھوپڑی اور اس کے پیچھے 2 ہڈیاں کراس کی شکل میں موجود تھی۔ مہروز، تم؟ اور یہ میں زنجیروں میں کیوں جکڑا ہوا ہوں؟ علی نے اکلاتے ہوئے کہا۔ جھوٹے انسان ہو تم، شہزادی گرجتے ہوئے بولی۔ جھوٹا؟ میں نے تم سے کیا جھوٹ بولا؟ علی نے حیرانگی سے کہا۔ میرا دل کرتا ہے کہ تمہیں کچا چبا جاؤں، شہزادی ہاتھوں کی مٹھیاں بھیجتے ہوئے بولی۔ میں تمہیں اپنا دوست مانتی تھی اور تم نے مجھے دھوکہ دیا۔ اگر امان جادوگر مجھے تمہاری اصلیت کے بارے میں نہ بتاتا تو میں نے تمہاری مدد کی، لیکن تم؟ مہروز، یہ تم کیسی باتیں کر رہی ہو؟
مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہا، اور تم نے مجھے یہ زنجیروں میں کیوں قید کر رکھا ہے؟ علی الجھا نامہ اس لہجے میں بولا۔ تم اس روز میرے کمرے میں اس لیے آئے تھے کہ مجھے ختم کر سکو؟ شہزادی نے عجیب بات کہی۔ کیا؟ علی چلایا۔ یہ تم میرے بارے میں کیسی باتیں کر رہی ہو مہروز؟ تم نے تو ہر موڑ پر میری مدد کی، تو بھلا میں تمہارا خون کیوں کرنے لگا؟ تم ماجد کے قاتل کو ختم نہیں کرنا چاہتے تھے کیا؟ شہزادی نے بھپرے ہوئے لہجے میں کہا۔ ہاں، میں ماجد کے قاتل کو ختم کرنا چاہتا ہوں، پر ماجد کے قاتل سے تمہارا کیا تعلق؟ علی حیرانگی سے بولا۔ اس لیے کہ میں نے ہی ماجد کو مارا ہے، شہزادی نے حیران کن بات کہی۔ کیا؟ علی جیسے چلایا۔ ہاں، ماجد کو میں نے ہی مارا ہے۔ اس روز جب وہ مقابلہ جیتا تو میرے دل میں گھر کر گیا، اور میں اسے دل دے بیٹھی۔ اسی شام میں نے اپنے محافظوں سے کہہ کر اسے اپنے پاس بلایا۔ میں نے اس سے محبت کا اظہار کیا۔ ماجد، ہم تم سے محبت کرنے لگے ہیں اور تم سے شادی کرنا چاہتے ہیں، میں نے مسکراتے ہوئے کہا تو وہ حیران رہ گیا۔ کیا ہوا ماجد، تم خوش نہیں ہو کیا؟ میں نے اس کے چہرے پر حیرانگی دیکھتے ہوئے پوچھا۔ گستاخی معاف شہزادی صاحبہ، آپ تو شہزادی ہیں، بڑی بڑی سلطنتوں کے شہزادے آپ سے شادی کرنے کے لیے ترس رہے ہوں گے، لیکن… اتنا کہہ کر وہ رکا۔ لیکن کیا ماجد؟ ہم تو صرف تم سے محبت کرتے ہیں، ہمیں کسی سلطنت کے شہزادے سے کیا لینا دینا؟ میری نظر میں تم میرے شہزادے ہو، ہم تم سے شادی کرنا چاہتے ہیں۔ میں بے اختیار ہو کر اس کے گلے لگ گئی۔ اس نے تیزی سے مجھے الگ کیا۔ شہزادی صاحبہ، یہ آپ کیا کر رہی ہیں؟ اس نے مجھے اپنے آپ سے علیحدہ کرتے ہوئے کہا۔ تم سے پیار؟ میں نے کہا۔ لیکن شہزادی صاحبہ، میں کسی اور سے پیار کرتا ہوں، اور شادی بھی اسی سے کرنا چاہتا ہوں، وہ دو ٹوک لہجے میں بولا۔ کیا؟ میں چلاتے ہوئے بولی۔ یہ تم کیا کہہ رہے ہو؟ میں سچ کہہ رہا ہوں، میں کسی اور سے پیار کرتا ہوں، وہ بولا۔ تم مجھے انکار کر رہے ہو شہزادی مہروز کو؟ تمہیں تو اس بات پر فخر ہونا چاہیے کہ میں خود تم سے شادی کرنا چاہتی ہوں، ورنہ تمہاری اوقات ہی کیا ہے؟ میں اس پر گرجتے ہوئے بولی۔ میں جیسا بھی ہوں شہزادی صاحبہ، خوش ہوں۔ آپ تو محلات کی مالکن ہیں، آپ کو تو کوئی اور بھی مل جائے گا، لیکن میں اس لڑکی کو دھوکہ نہیں دے سکتا، اس نے کہا۔ تمہاری یہ جرت، اگر تم میرے نہ ہوئے تو کسی کے بھی نہیں ہو سکتے، میں نے گرجتے ہوئے لہجے میں کہا۔ ساتھ ہی میں نے اس کے چہرے پر پھونک ماری تو اس نے چیختے ہوئے اپنا چہرہ ہاتھوں میں چھپا لیا۔ جب اس نے اپنے چہرے سے ہاتھ ہٹایا تو اس کے چہرے پر چھوٹے چھوٹے سوراخ پڑ چکے تھے جس میں کیڑے نکلنے لگے۔ میں نے ہاتھ پر پھونک ماری تو میرے ہاتھ میں ایک تیز دھار تلوار آ گئی۔ میں نے وہ تلوار اس کی گردن پر مار دی اور اس کا جسم کا سارا خون حمان جادوگر پی گیا۔ اس کے بعد اس کی لاش غائب کرنا میرے لیے کوئی بھی مشکل کام نہیں تھا۔ شہزادی نے ایک طرف کھڑے اس کالی کتے کی شکل والے آدمی کی طرف اشارہ کیا۔ علی حیرت سے شہزادی کا منہ تکنے لگا۔ شہزادی کو وہ کیا سمجھتا تھا اور وہ کیا نکلی؟ وہ تو بادشاہ سے بھی بڑی چال باز اور مکار تھی۔ مہروز، تم ایک فریب ہو، دھوکے باز ہو۔ میں تو تمہیں کیا سمجھتا تھا، اور تم کیا نکلی؟ لیکن… علی کی آواز بھر آ گئی۔ لیکن تم نے بھی تو مجھے دھوکہ دیا ہے، شہزادی غصے سے بولی۔ میں نے تمہارے ساتھ کون سا دھوکہ کیا ہے، بتاؤ مجھے، علی نے پوچھا۔ اس وقت جب تم میرے کمرے سے پکڑے گئے تھے تو تم نے مجھ سے جھوٹ بولا تھا کہ تم یہاں غلطی سے آئے ہو، لیکن تم مجھے مارنے آئے تھے محل میں، شہزادی نے کہا تو علی اس کی بات پر غور کرنے لگا، کیونکہ شہزادی کی بات میں بہت وزن تھا۔ اسے سب سمجھ آ گئی تھی کہ وہ اس پرانے زمانے میں کیوں پہنچا ہے۔ وہ ماجد کی موت کا بدلہ لینے ہی آیا تھا، اسی لیے تو وہ سب سے پہلے شہزادی کے کمرے میں پہنچا تھا، کیونکہ وہی تو ماجد کی قاتل تھی۔ لیکن وہ شہزادی کے اصل روپ کو نہ سمجھ سکا تھا۔ مہروز، میں نہیں جانتا تھا کہ میں اس زمانے میں کیا کرنے آیا ہوں، لیکن اب مجھے اس بات کا پتہ چل گیا ہے کہ میں یہاں کیا کرنے آیا ہوں۔ پہلے تو میرا کوئی ارادہ نہیں تھا، لیکن اب میں تمہیں ضرور ختم کروں گا۔ تمہارے باپ کو تو میں نے پہلے ہی ختم کر دیا ہے، اور باری اب تمہاری ہے، علی نے کہا تو شہزادی ایک زوردار قہقہہ لگا کر ہنس پڑی۔ ایک طرف کھڑا جادوگر بھی ہنسنے لگا۔ تم مجھے مارو گے، یعنی شہزادی مہروز کو؟ شہزادی ہنستے ہوئے بولی۔ میری قید میں ہو کر تم مجھے مارو گے؟ تم واقعی نفرت کے قابل ہو شہزادی، آج میں تمہیں تمہارے انجام تک پہنچا کر رہوں گا۔ تم نے اور تمہارے باپ نے بہت ظلم کر لیے رعایا پر، علی زنجیروں میں مچلتے ہوئے بولا۔ علی، جہاں تک میرے باپ کا سوال ہے، اسے اگر تم ختم نہ کر دے تو میں کر دیتی، کیونکہ مجھے میرا باپ بالکل بھی پسند نہیں تھا۔ میں اکیلے ہی رعایا پر راج کرنا چاہتی ہوں، صرف میں۔ شہزادی فضا میں اپنے دونوں ہاتھ بلند کرتے ہوئے بولی۔ مہروز، خواب ضرور لوگ دیکھتے ہیں، مگر ان کے پورے ہونے کی توقع نہیں رکھنی چاہیے۔ ظلم و ستم ہمیشہ قائم نہیں رہ سکتے،
ایک نہ ایک دن وہ ختم ہو کر رہتے ہیں، علی پختہ لہجے میں بولا۔ لیکن میں ایک نہ ختم ہونے والی طاقت ہوں، ہمیشہ قائم رہنے والی طاقت، شہزادی تکبرانہ لہجے میں بولی۔ مہروز، علی چیخا، ہمیشہ قائم رہنے والی طاقت صرف اللہ کی ہے۔ تم تو ابھی میرے ہاتھوں اپنے انجام کو پہنچو گی۔ بہت سے انسان یہی سمجھتے رہے کہ وہ دنیا پر ہمیشہ راج کریں گے، لیکن وہ سب مٹی میں مل کر مٹی بن گئے۔ تمہارا حال بھی ویسا ہی ہوگا۔ نہیں علی، میں اسی طرح ہمیشہ قائم و دائم رہوں گی۔ حمان جادوگر نے مجھ سے وعدہ کیا ہے کہ میرے وجود کو ہمیشہ کے لیے امر کر دے گا۔ اس کے لیے میں اسی طرح اسے بہادر نوجوانوں کا خون پلاتی رہوں گی، جیسے کہ اب تمہارا خون پلاؤں گی۔ جب مجھے حمان جادوگر نے بتایا کہ تم مجھے مارنے آئے ہو تو میں نے اسی وقت اس خونی پرندے کو تمہیں ختم کرنے کے لیے بھیج دیا، لیکن تم نے اسے ختم کر دیا، اور آج میں تمہیں ختم کر کے تمہارا خون حمان جادوگر کو پلاؤں گی، اور میری طاقتوں میں مزید اضافہ ہو جائے گا۔ شہزادی نے اسے عجیب بات بتائی۔ تو وہ تمہارا بھیجا ہوا پرندہ تھا؟ علی حیرانگی سے بولا۔ ہاں، وہ میرا بھیجا ہوا پرندہ تھا۔ اس سے تو تم بچ گئے، لیکن اب میرے ہاتھوں سے نہیں بچو گے، شہزادی نے گرجتے ہوئے کہا۔ تو اس کا مطلب تم کئی نوجوانوں کو اسی طرح مدد کر کے اپنے جال میں پھانس کر ان کا خون اس ظالم کو پلاتی رہی ہو؟ علی نے حمان جادوگر کو گھورا۔ لیکن یہ بات پکی ہے کہ میں تمہاری اور اس جادوگر کی موت بن کر آیا ہوں۔ علی کی بات سن کر شہزادی اور حمان جادوگر ایک بار پھر قہقہہ لگا کر ہنس پڑے۔ اگر تم اتنی ہی طاقتور ہو تو مجھے ان زنجیروں کی قید سے آزاد کرو، پھر دیکھو تمہارا انجام، علی دانت پیستے ہوئے بولا۔ تو ٹھیک ہے، مرنے سے پہلے میں تمہاری یہ آخری خواہش بھی پوری کر دیتی ہوں، تاکہ تمہارے دل میں کوئی حسرت نہ رہے کہ مہروز نے تمہیں زنجیروں میں جکڑ کر مار ڈالا، شہزادی طنزیہ لہجے میں بولی۔ ساتھ ہی اس نے اپنا دایاں ہاتھ علی کی طرف کیا تو اس کے جسم پر بندھی زنجیریں غائب ہو گئی۔ تو اب کرو اپنا شوق پورا، شہزادی نے مسکراتے ہوئے کہا۔ اس نے نیام کی طرف دیکھا تو اس میں تلوار موجود تھی۔ اس نے نیام سے تلوار نکالی اور حمان جادوگر کی طرف بڑھا۔ حمان جادوگر مسکرایا اور علی کے قریب پہنچتے ہی اس نے تیزی سے اپنے ہاتھ میں پکڑی ہڈی اس کی طرف کر دی اور علی چیختا ہوا کمرے کی دیوار سے جا ٹکرایا۔ دوسری لمحے کمرہ شہزادی اور حمان جادوگر کے قہقہوں سے گونج اٹھا۔ کیسا لگا یہ وار؟ شہزادی ہنستے ہوئے بولی۔ اب مہروز تم میرا وار دیکھو، علی نے کہا تو اسے ایک بار پھر شہزادی اور حمان جادوگر کے قہقہے سننے پڑے۔ وہ بھی حمان جادوگر کی طرف بڑھا۔ حمان جادوگر نے ایک بار پھر ہڈی اس کی طرف کر دی، لیکن اس نے تیزی سے اپنی تلوار آگے کر دی۔ اس دفعہ چیخنے کی باری حمان جادوگر کی تھی۔ وہ چیختا ہوا دیوار سے جا ٹکرایا۔ علی نے مسکراتے ہوئے شہزادی کی طرف دیکھا۔ اسے علی سے ایسی توقع نہ تھی۔ دیکھا مہروز، میرا وار تم پر کافی بھاری رہا، اس نے مسکراتے ہوئے کہا۔ حمان جادوگر اٹھ کر کھڑا ہوا۔ اس کا منہ غصے سے لال پیلا ہو رہا تھا۔ اس نے اپنی ہڈی کو گھما کر تیزی سے علی کی طرف کر کے ہاتھ کو جھٹکا دیا تو آگ کی تیز لہر اس کی طرف بڑھی۔ قریب آنے پر علی نے تلوار آگے کر دی اور آگ کی لہر حمان جادوگر پر جا گری۔ حمان جادوگر چیخنے چلانے لگا کیونکہ آگ نے اس کے کپڑوں کو تیزی سے پکڑ لیا تھا۔ علی نے شہزادی کی طرف دیکھا جو حیرت سے حمان جادوگر کو آگ کی لپیٹ میں چیختے چلاتے دیکھ رہی تھی۔ علی کی نظر شہزادی کے گلے میں پہنے ہوئے لاکٹ پر پڑی۔ یہ وہی لاکٹ تھا جسے اس کو ختم کرنا تھا۔ شہزادی حمان جادوگر میں ایسی کھوئی تھی کہ اسے علی کی بالکل خبر نہیں تھی۔ وہ تیزی سے شہزادی کی طرف لپکا۔ شہزادی نے چونک کر علی کی طرف دیکھا، لیکن اب دیر ہو چکی تھی۔ علی نے ایک زوردار وار شہزادی کی گردن پر کیا۔ لاکٹ ٹوٹ کر زمین پر جا گرا اور شہزادی کی گردن کٹ کر دور جا گری۔ اسی وقت کمرے میں زوردار چیخوں کی آواز گونجنے لگی۔ ان چیخوں کی آواز اتنی دلدوز تھی کہ علی نے بے اختیار اپنے کانوں پر ہاتھ رکھ لیے اور آنکھیں بند کر لی۔ تھوڑی دیر بعد جب چیخوں کی آواز آنا بند ہو گئی تو اس نے آنکھیں کھول دی اور کانوں پر سے ہاتھ ہٹا لیے۔ وہ حیرت سے ارد گرد دیکھنے لگا۔ کمرہ وہ نہیں تھا بلکہ کمرہ شہزادی کا تھا، لیکن اس وقت کمرے کی حالت شکستہ حال تھی۔ جب وہ پہلی دفعہ گیند ڈھونڈنے کی غرض سے اس کمرے میں آیا تھا تو کمرے کی حالت بالکل ایسی تھی۔ اس کے جسم پر اب پینٹ شرٹ موجود تھی۔ شکریہ علی، تم نے میری بھٹکتی ہوئی روح کو آسمان کی طرف پرواز کرنے کا موقع دیا، سامنے کھڑے ماجد کی روح نے کہا تو علی نے چونک کر اس کی طرف دیکھا۔ شہزادی تھی ہی اتنی چالاک کہ وہ بہلا پھسلا کر نوجوان کو اپنے کمرے تک لاتی اور پھر پیار کا جال پھیلا کر ان کے ساتھ رنگرلیاں مناتی اور پھر ان کا خون جادوگر کو پلاتی۔ میرے ساتھ بھی ایسا ہی کیا اس نے، لیکن میں پہلے سے ہی کسی اور سے محبت کرتا تھا۔ ماجد کی باتیں سن کر علی کو واقعی دکھ ہوا۔ اچھا علی، اب میں چلتا ہوں،
तुम्हारे दोस्त इसी तरफ आ रहे हैं, माजिद की रूह ने कहा तो अली मुस्कुरा दिया और फिर माजिद की रूह वहाँ से परवास कर गई। थोड़ी देर बाद वहाँ अहमद, उमर और कासिम आ गए। वो अली को देखकर खुश हो गए। शुक्र है अल्लाह का कि तू हमें यहाँ मिल गया, अहमद ने सूखा सांस लेते हुए कहा। हम बाहर 15 मिनट तेरा इंतज़ार करते रहे और आखिर हिम्मत करके यहाँ आ ही गए, उमर ने मुस्कुराते हुए कहा। 15 मिनट? अली ने हैरानगी से कहा। हाँ, 15 मिनट ही तो हैं तुम्हें इस महल में आए हुए, उमर ने अजीब बात कही। पागल तो नहीं हो गया तू? अली ने ताज्जुब की हालत में कहा। पागल? मैं कौन सा मजाक कर रहा हूँ? तुझे 15 मिनट तो हुए इस महल में आए हुए, उमर पुख्ता लहजे में बोला। हाँ अली, तुम्हें 15 मिनट ही हुए हैं इस महल में आए हुए, उमर सच कह रहा है, अहमद ने उमर की तायद की। ये क्या कह रहे हो तुम दोनों? मुझे इस महल में आए हुए तकरीबन 3-4 माह हो चुके हैं और तुम लोग सिर्फ 15 मिनट कह रहे हो, अली उलझन आमेज़ लहजे में बोला। अली की बात पर तीनों ने क्या कहा लगाया तो अली को हैरत हो रही थी कि ये तीनों उसकी बात पर यकीन क्यों नहीं कर रहे थे। हमें लगता है तुम्हें इस पुरस्कार महल ने पागल कर दिया है, तीनों हंसते हुए बोले। भाई तुम लोग मेरी बात का यकीन करो, मैं मजाक नहीं कर रहा। अच्छा चलो मैं शुरू से तुम्हें सारी बात बताता हूँ, फिर तुम्हें मेरी बात का यकीन आएगा। इतना कहकर अली ने बोलना शुरू किया तो अहमद, उमर और कासिम बेयकीनी के आलम में उसकी तरफ देखते रहे और अली अपनी आप बीती सुनाता रहा, लेकिन किसी को भी यकीन नहीं आ रहा था। नाइला से दूसरे दिन अली मिला और उसे भी ये वाक़या सुनाया तो नाइला मुस्कुराते हुए बोली, ये तुम क्या सुना रहे हो कि तुम पुराने ज़माने में 3-4 माह रहकर आए हो? नाइला, मैं मजाक नहीं कर रहा, अली ने कहा। मैं उन 4 महीनों में तरस गया था तुम्हारा चेहरा देखने के लिए, अली अफसुर्दा लहजे में बोला। लगता है तुम वाकई पागल हो गए हो। नाइला ने अजीब नज़रों से अली की तरफ देखा। अभी कल ही तो तुम मुझसे मिलकर गए थे और तुमने 3-4 माह की रट लगा रखी है। नाइला, तुम खुद सोचो, सारे गांव वाले ये कहते हैं कि उस पुरस्कार महल में जाने वाला दोबारा वापस नहीं आता, अली ने नुक्ता उठाया। हाँ ये तो है, नाइला ने इस बात में सर हिलाया। अच्छा मैं तुम्हें शुरू से सारी बात बताता हूँ, और फिर अली ने उसे सारा वाक़या सुना दिया, लेकिन उसने शहजादी महरूज़ के साथ बिताए हुए खुशगवार लम्हों वाली बात छुपा दी, क्योंकि ये बातें सुनकर नाइला भड़क सकती थी। सारी बात सुनने के बाद नाइला बेयकीने के आलम में उसकी तरफ देखने लगी। इसका मतलब है कि तुम्हें अभी भी मेरी बात का यकीन नहीं आया, उसने नाइला के चेहरे को पढ़ते हुए कहा। नाइला, मेरे पास सबूत भी है, उसने मुस्कुराते हुए कहा। क्या सबूत है? नाइला ने पूछा। ये देखो, इतना कहकर अली ने जेब से कपड़े की पोटली निकाली। ये क्या है? नाइला ने हैरानगी से पूछा। तब अली ने वो पोटली खोलकर नाइला के सामने कर दी और नाइला को अपने दिल की धड़कनें तेज़ होती महसूस होने लगी, क्योंकि वो पोटली सोने की अशरफियों से भरी पड़ी थी। ये सोने की अशरफियाँ हैं, उसने नाइला का चेहरा देखकर मुस्कुराते हुए कहा। यह मुझे बादशाह की बेटी महरोज़ ने दी थी। क्यों, अब बताओ, आया ना मुझ पर यकीन? और नाइला सिर्फ अपने सर को इस बात में हिला सकी। अली ने अपना वादा पूरा किया था कि वो एक दिन उसे सोने से तोल देगा। नाइला कर भी क्या सकती थी, वह मुस्कुराते हुए अली के गले लग गई थी। कहानी अपने अख्तिताम को पहुंची। ये कहानी कैसी लगी अपनी राय से हमें ज़रूर आगाह कीजिएगा। कहानी के आखिर में आपकी गुजारिशात पर आपके नाम। गुलज़ेब ज़ेबा हैं सेंट्रल लंदन से, सबीता प्रीति हैं अमेरिका से, तरन्नुम खान हैं आगरा से, राबिया लतीफ़ हैं कोयटा से, सलमा अली हैं कराची से, अम्मारा हैं इस्लामाबाद से, अलमास शेख हैं मुंबई से, तस्मीना शेख हैं इंदौर से, समन हैं मर्दान से, सैयद अब्दुल वहाब, सैयद अली फ़ज़ल इलाही, सैयद मोहम्मद अब्दुल्ला मदीना मुनव्वरा से हैं, अहमद अली हैं दुबई से, ताल्लुक़ इनका पाकिस्तान से, राव आमिर हैं मुल्तान से, मोहम्मद आतिफ़ हैं जयपुर राजस्थान से, ज़ीशान हैं बरेली से, मोहम्मद इरफान हैं मस्कत से, मासूम अली रकीबा खातून हैं लखनऊ से, असद फ़ारूक साहब हैं एबटाबाद से, अदील नैना हैं ब्राज़ील से, असफरज़ादा हैं टोरंटो कनाडा से, मोहम्मद रिहान हैं बिहार बगलापुर से, आरिज़ ज़फ़र हैं लाहौर से, हारून अली सैयद हैं दमन इंडिया से, तौफ़ीक हैं लखनऊ बालागंज से, यासिर महमूद हैं मस्कत ओमान से, शहजाद साहब हैं शहर का नाम नहीं लिखा इंडिया से, मोहम्मद रेहान हैं मुंबई से, तहसीन मंसूरी हैं बरेली से, राजा कुल्फ़ा साहब हैं शहर का नाम नहीं लिखा, मोहम्मद शेख हैं नागपुर से, सैफ़ अली हैं कमालिया से, मिर्ज़ा खलीलुल्लाह बेग हैं शहर का नाम नहीं लिखा इंडिया से हैं, और परवेज़ साहब हैं कोयत से, ताल्लुक़ इनका पाकिस्तान से है। आप तमाम लोगों के कमेंट्स का बेहद शुक्रिया। वीडियो को दोस्तों के साथ लाइक शेयर कीजिएगा, और चैनल पर नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लीजिए। शुक्रिया।